बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनदर एक्साइटिंग एपिसोड ऑफ वेक अप पाकिस्तान, जहां हम कोशिश करते हैं इंपॉर्टेंट इश्यूज को हाईलाइट करने के लिए और उनके सोल्यूशन ढूंढते हैं और उजागर करने की कोशिश करते हैं शऊर अपने अवाम में कि वो सब मिलकर आवाज उठाएं हमारे साथ और ख्वाब खरगोश से उठ जाएं। लेट्स वेक अप पाकिस्तान। आज जो हम इशू डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज ब्लू इकोनॉमी। हमारे समंदरों में इतना पोटेंशियल है कि हम अपने बहुत सारे मुआशी मसाइल हल कर सकते हैं, बट सैडली बहुत सारी वजूहात के बिना पर हम वो टारगेट्स अचीव नहीं कर पाते जो हमारे हुक्मरान सेट करते हैं। स्पेशली अगर हम बात करें एक्सपोर्ट्स की तो 2017-18 में 450 मिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट हुई थी। उसके बाद से हम डिक्लाइन कर रहे हैं। 500 मिलियन डॉलर, हाफ अ बिलियन का टारगेट रखा गया लेकिन अचीव नहीं किया जा सका। बहुत सारी वजूहात हैं, आज डिस्कस करेंगे क्या क्या पोटेंशियल है हमारी ब्लू इकोनॉमी, हमारे समंदरों में। और मेरे साथ बड़ा बेहतरीन पैनल भी है। पहले तारुफ कराना चाहूंगा अपनी को होस्ट का। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नुसरत खान, आप सीईओ हैं ब्लू नेट और साथ साथ आप फॉर्मर डीजी हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशिनोग्राफी, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। नुसरत, आप तो करती रही हैं वेकअप पाकिस्तान मुझसे पहले। वेलकम बैक टू वेकअप पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच। आपको मिस कर रहा था वेकअप पाकिस्तान बहुत ज्यादा। मैं भी मिस कर रही थी वेकअप पाकिस्तान। आज जो सब्जेक्ट है, आपने सब्जेक्ट को माशाल्लाह से, आप तो डीजी भी रही हैं, इतनी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे, आपका बड़ा एक्सपीरियंस है, समंदर से तो बड़ा प्यार होगा आपको। मेरा ख्याल है, मैं ये कहती हूँ, विद द पैसेज ऑफ टाइम माय ब्लड इज रिप्लेस्ड बाय सी वाटर, तो इज ओशन ऑल ओवर। वाओ। और आज जो मेहमान हैं वो भी माशाल्लाह से हमारे बड़े एक्सपर्ट्स हैं। मेरे साथ मौजूद हैं महमूद अरशद साहब, आप को चेयरमैन हैं इकोनॉमिक काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के, चेयरमैन हैं पाकिस्तान कतर बिजनेस काउंसिल के, आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पाक कतर तकाफुल के। थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर गिविंग अस योर प्रेशियस टाइम एंड वेलकम टू वेक अप पाकिस्तान। साथ साथ मेरे साथ मौजूद हैं ओवैस मीर साहब, आप हैं इस वक्त सीईओ भी हैं गैसटेक के और साथ साथ आप डायनामिक इंजीनियरिंग एंड ऑटोमेशन ग्रुप ऑफ कंपनीज के भी सीईओ हैं। थैंक यू सो वेरी मच मीर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अब क्योंकि मेरे साथ डॉक्टर नुसरत मौजूद हैं, यकीनन डिस्कस करना चाहता था मैं एक्सपोर्ट्स, लेकिन डॉक्टर नुसरत, वेयर डू यू वांट टू स्टार्ट फ्रॉम? मेरा ख्याल है हम पहले ये थोड़ा सा डिस्कस कर लें व्हाट दिस ब्लू इकोनॉमी इज ऑल अबाउट। पाकिस्तान के पोटेंशियल्स क्या है, हम लुक फॉरवर्ड क्या करें, हमारे पास काम करने के लिए एरिया कौन सा और हम क्या मिस कर रहे हैं। जब भी हम ब्लू इकोनॉमी की बात करते हैं तो बेसिक जो आइडिया जो एक लेमैन के दिमाग में आता है, एक तो हमारी एक्सपोर्ट्स आती हैं सी फूड की, फूड प्रिपरेशन, सी फूड की मील्स होती हैं, साथ साथ सी बॉन्ड ट्रेड होता है, समंदर से जो हम ट्रेड करते हैं, मर्चेंट नेवी है, दूसरा बहुत कुछ है। लेकिन अपने एक्सपर्ट से पूछ लेते हैं यही सवाल। मीर साहब, आई विल स्टार्ट विद यू। आप ब्लू इकोनॉमी को क्या समझते हैं और कैसे देखते हैं, इस वक्त क्या पोटेंशियल है उसमें? Thank you जी तिला। Blue economy जी as itself is a whole world and you can say the economy। आपने दो तीन जगहों के एरियाज की बात की, फिशरी, वो तो इसका एक कंपोनेंट्स है, बट ब्लू इकोनॉमी is a combination of anything, of everything which involves the ocean or a sea, whether it would be a trade, whether it would be a offshore, onshore sciences, oil and gas, energy, and then obviously with the port from where the trade and this is. So everything, it's ka ek total majmua hai, which is what we call it a blue economy. Right, and if I put the same question to my next expert, Arshad Mahmood Saab, how would you reply to it? देखिए, बेसिकली ब्लू इकोनॉमी एक पूरा एक ये समझ लीजिए कि एक इकोसिस्टम है जो आपकी कोस्टल बेल्ट पे पोटेंशियली एग्जिस्ट करता है। उसको अचीव कौन कौन करता है, ये बहुत सारे एग्जांपल्स आपको चारों तरफ देखेंगे दुनिया भर में आपको मिल जाएंगी। और इसमें जैसे अभी वैसे साहब ने बताया कि बेसिकली तो सारे आपकी जो फिशी से रिलेटेड जो इंडस्ट्री है, फ़िश कैचिंग, फ़िश प्रोसेसिंग, ये सारे एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं। और फिर एक बहुत बड़ा सेगमेंट इसका जो है टूरिज़म रिलेटेड भी होता है। और इस वक्त आप देखिए बहुत सारे एग्जांपल्स मिलेंगे आपको फार ईस्ट में कि वो एक बड़ा लाइन शेयर जो है अपने टूरिज़म का वो अपनी कोस्टल बेल्ट से ड्राइव कर रहे हैं। और फिर हमने भी बड़ी कोशिश करी, एक अटैम्प्ट लगाया कुछ साल पहले, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सका कि बहुत बड़ी एक्सप्लोरेशन जो एनर्जी की हो रही होती है वो भी इसी जो है एग्जैक्टली हो रही होती है, जिस पे अभी मैं समझता हूँ पाकिस्तान को बहुत कुछ आगे काम करना है। डॉक्टर नुसरत, आपके लिए ब्लू इकोनॉमी क्या है? ब्लू इकोनॉमी इज बेसिकली हब फॉर ऑल इकोनॉमी। दुनिया की कोई इकोनॉमी ऐसी नहीं है जो ब्लू के साथ कनेक्टेड ना हो या नहीं हो सकती। तो बेसिकली ओशन इज़ अ सस्टेनेबिलिटी हब, चाहे हमारा लाइफ हो, रहना हो, हमारी इकोनॉमी हो, सोशल इकोनॉमिकल डेवलपमेंट हो। हम ये ज़रूर बताना चाहेंगे कि हमारे पास है क्या है हमारे पास। मेरे ख्याल है पाकिस्तान ब्लेस्ड है, करिकुलम हाई जो हमारे पास हिल्स एंड माउंटेन्स हैं,
एंड डाउन टू नॉर्दर्न अरेबियन सी पे जो हमारे कोस्ट लाइन है तकरीबन 1000 किलोमीटर के करीब, वेरी डाइवर्सिफाइड। और जो सबसे प्रोडक्टिव सी है, ओशन है, दैट इज़ नॉर्दर्न इंडियन ओशन। उसके क्लाइमेट, मानसूनल रिवर्सल ऑफ मानसून्स, दिस मेक इट सो प्रोडक्टिव। और productive is not just in terms of the fisheries production, in terms of oil, in terms of energy resources, in terms of anything you name it, we have it. चाहे वो economical seabed mining की बात कर लें, ocean resources की बात करें, तो Northern Arabian Sea is the richest ocean in the world. And Wow. we blessed, we are just sitting beside जब आप ये it. कह रही हैं ना डॉक्टर नुसरत, तो मुझे वो खबर याद आ रही है जो ठट्टा से थोड़े दिनों पहले आई थी कि कुछ मछेरे गए थे और वो 50 करोड़ की मछलियां पकड़ के आ गए थे और उनकी जिंदगियां बदल गई थी। तो अंदाजा कीजिए, ये तो खैर एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, पोटेंशियल बहुत बड़ा है। मीर साहब, आपसे मैं जब डिस्कशन कर रहा था थोड़ी देर पहले, आपने कोस्ट लाइन का बड़ा जिक्र किया, डॉक्टर नुसरत भी कह रही हैं 1000 किलोमीटर, हमने कोई फायदा उठाया इस कोस्ट लाइन से? अगर नहीं उठाया तो क्या उठा सकते हैं सर? जी, इसको आप इस तरह से देखें जी, एंगल देखें, जैसे आप इकॉनमी की बात करें और एनीथिंग दिस, वी हैव टू सी कि व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज एंड चैलेंजेस, एंड देन ऑब्वियसली विद द करंट स्टेट ऑफ थिंग्स कि अभी हमारी एग्जिस्टिंग स्कीम और स्टेट ऑफ अफेयर्स क्या है, उसके ऊपर बाद में आते हैं। बट स्पेसिफिक टू आंसर योर क्वेश्चन के जो कोस्ट लाइन, जैसे अभी हम बात कर ही रहे हैं कि जो कोस्ट लाइन जो एक अपॉर्चुनिटी है, वो उस अपॉर्चुनिटी को हम अभी तक लेट्स से कि हमारी अगर 1100 प्लस किलोमीटर की उस लाइन है, सो दिस इज इटसेल्फ इज द अमंग द बिगेस्ट ब्लेसिंग बिसाइड्स मेनी अदर इन दिस। अब उस ब्लेसिंग को आपने हाउ टू हैव इट, अ ट्रिकल डाउन इफेक्ट। नाउ दैट ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो कोस्ट लाइन हमें करना चाहिए था या करना चाहिए है या जो हमने नहीं किया, लेट्स पुट इट दिस वे कि we should be having a multiple ports. Okay, we have two ports as of last 4-5 decades, as KPD the chale the oldest one, and then the Gawada. What we can have it कि जी we must have an inland trade, हमारी inland trade from the river and then coastline होनी चाहिए जो among the different options, different demand and supply center. दूसरा जो हमारी related हमने कह तो दिया जी इकॉनमी, ब्लू इकॉनमी। पहले मेरा तो सवाल इसमें पहले ये होता है कि ब्लू इकॉनमी इज इंटरकनेक्टेड विद द ब्राउन इकॉनमी। ब्राउन इकॉनमी मीनिंग ऑन शोर इकॉनमी, कि हमारी पहले शोर इकॉनमी का क्या हाल है। ऑब्वियसली इट गोज साइड बाय साइड इफ यू टॉक अबाउट बिकॉज एनीथिंग फ्रॉम द टेक्नोलॉजी और फ्रॉम द इम्प्लीकेशन स्टैंड पॉइंट नीड्स अ कैपेसिटी। अगर आपने ब्राउन इकॉनमी में अपने आप को ऑप्टिमाइज और एट सर्टेन लेवल पहुंचा दिया हुआ है, विच इज इन आवर केस इज नॉट द केस, बट एज इफ यू टॉक अबाउट द होल रीजन, दैट्स द वेरी केस जिस पे रेलेवेंस बात करनी चाहिए एग्जाम्पल के साथ। जस्ट टू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ बांग्लादेश, जस्ट टू टेक एन एग्जाम्पल ऑफ सम नेबरिंग एरियाज एंड इवन फॉर दैट मैटर फॉर इंडिया, कि दे आर यूजिंग द ट्रू पोटेंशियल ऑफ दिस कोस्ट लाइन एंड ब्लू इकॉनमी। सो हमें जो सबसे बड़ा चैलेंज है इन दैट कोस्ट लाइन में वो ये है कि जी हम हमारे स्पेशली इन आवर ब्लू इकॉनमी में स्पेसिफिक अगर मैं मेरी टाइम की बात करूं, विच इज़ वन ऑफ द मेन एरिया विच ड्राइव्स द डेस्टिनी ऑफ द एनी कंट्री, उसमें बहुत सारा कैपेसिटी का फुकदान है जी। एंड अगेन उसमें बड़ा क्लियरली एंड आई विल टेल यू ब्लंटली कि जो हमारी ओवर द लास्ट 3-4 डिकेड्स में जो पॉलिसी मेकिंग रही है और जो हमारी उस पॉलिसी को ड्राइव करने के लिए एक्शंस आइटम्स या रिस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशंस रही हैं, उसमें 19-20 का फ़र्क नहीं है, उसमें फ़र्क 100 और 80 का फ़र्क है। मीनिंग टू से कि वी नॉट ओनली लैक कैपेसिटी, वी पहले तो बात ये कि जी ऑल वी बी टॉकिंग इज यू नीड एन इंटेंट टू रीच इट। आपने वो एग्जांपल दी मछेरे की, जस्ट टू हैव इट अ स्लैग वन इन, कि वो अगर मछेरा इंटेंट और विल नहीं रखेगा कि मेरे पानी में जाना है और मछली पकड़नी है, देन ओनली कैन एबल टू हैव इट कि जी वो 1 लाख की मछली पकड़े तो वो करें। तो पहले तो यहाँ पे लोगों की नीयतों में फतूर था जी, वो नोबडी, बिकॉज हैविंग सेड दैट ब्लू इकॉनमी और दिस कोस्टल लाइन की बात, दिस कैन ओनली बी पॉसिबल once पहले तो आपको will intent हो and then you have a good policy and then in order to implement that policy, वो रॉटरडैम की एक कोस्ट लाइन है जो कि इतना सा मुल्क है, कराची और पूरी दुनिया का ट्रेड में ब्लू इकॉनमी का मास्टर प्लास्टर है। ओके,
تو وہاں مجھے اتفاق ہوا ایک میری ٹائم مشن میں جانا اور ریورس آنے کا، جس میں ان کی ٹیگ لائن تھی جی ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین دا ورڈس. سو دیٹ از گراسلی مسنگ ان آور دس بلو اکانومی انٹینٹ. ہم میرا خیال میں بسائڈ بہت ساری چیزوں کے 3-4 سالوں سے I don't want it to be, although I wanted to be blunt with the state of affair, تو جو ہم راہ لاپ رہے ہیں بلو اکانومی، بلو فرام ہیئر. ایک آرگنائزیشن ہے IMO انٹرنیشنل میری ٹائم آرگنائزیشن، جو کہ ڈرائیو کرتی ہے کہ واٹ آر دا مسنگ گیپس اینڈ ویئر یو نیڈ ٹو ہیو اٹ بلڈنگ ان کیپیسٹی. تو انفارچونیٹلی وی لیک ان آل دا ایریاز. ناؤ وین وی سے لیک، ایک آپ کا ہوا جی کنونشنل انجن وچ ریوالوز اراؤنڈ کہ جو آپ کے سیز اور اوشنز ہیں اس کو آپ نے کس بیلنس پہ رکھنا ہے. جیسے ابھی آپ نے امپورٹ ایکسپورٹ کی بات کی، تو دیر از این اکنامک بیلنس، جتنی آپ کی امپورٹ ہے تو اتنی آپ کی ایکسپورٹ ٹریڈ ہونی چاہیے. سو ان دیٹ کیس میں جو ہمارا ادھر دوسرا لیکنگ پارٹ رہا ہے بلو اکانومی کے کانٹیکسٹ میں، وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کیٹیگرائز نہیں کیا ود دا پرائرٹیز، کہ واٹ پرائرٹی وی بینگ نیڈنگ. ڈو وی نیڈ اے مور پورٹ، no more ports, or we need to optimize our ports. These are very two basic points, but it's basic point میں ایک پوری ایک دنیا ہے کہ بہت سارے پوائنٹس آپ نے دے دیے مجھے میر صاحب ڈسکس کرنے کے لیے، اینڈ میں یہی آپ کی پوائنٹس بڑے اپنے اچھے ویلڈ پوائنٹس یہاں پہ ریز کیے ہیں. میں آگے پینل کی طرف لے کے جانا چاہوں گا. ارشد صاحب، کیا ہمیں مزید پورٹس بنانے ہیں؟ کیا ہمیں جو پورٹس پہلے سے ہیں ان کی آپٹمائزیشن کی طرف جانا ہے؟ اور اگر پرائرٹی کی بات کی گئی ہے تو واٹ شوڈ بی آور فرسٹ پرائرٹی؟ دیکھیں، پورٹس کا جو انفراسٹرکچر آلریڈی موجود ہے، آئی تھنک دیٹ شوڈ بی فلی یوٹیلائزڈ، اور اس میں دیر آر سو مینی ایشوز. آئی پرسنلی وینٹ ٹو دا فشریز، اور آئی تھنک بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس شہر کا سب سے جو ایگزیکٹلی ایسا علاقہ کہ جہاں پہ آپ نہ جانا چاہیں، اور اتنا فلدی اتنا برے حالات ہیں وہاں کے کہ تو اس کو آپ نے امپروو کرنا پڑے گا. اچھا، دوسرا جو آپ نے بات کی کہ کیا ہونا چاہیے، اس کو آپ کیا کو لنک کریں اس وقت ان چیلنجز سے جو ہماری معیشت اس وقت دیکھ رہی ہے، براؤن اکانومی جس کا ذکر ہے. اوور آل پاکستان کی جو معیشت ہے اس وقت، ہماری ہارڈلی 26-27 بلین ڈالر کی ایکسپورٹس ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا بہت برا حال ہے، جس کی وجہ سے آج ہم نے بڑی میجر امپورٹس کو اپنے روکا ہوا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کا ایک ریزلٹنٹ امپیکٹ بہت ہی ہارریبل جو ہم دیکھ رہے ہیں اپنے سامنے. تو اس وقت معیشت کو جو سیکٹر اٹھا سکتے ہیں اور اس کو لا سکتے ہیں بیک آن ٹریک، جو ہم سب کی خواہش ہے، ویژن ہے سرکار کا بھی، اس میں فشریز کو میں بہت ہی صفحہ اول پہ دیکھ رہا ہوں. فشریز، منرل کیمیکلز اینڈ ٹورزم، 3 سیکٹرز ایسے ہیں اگر اس پہ ہم انویسٹ کر لیں، اینڈ IT ایز ویل، تو وہ پوری کایا پلٹ سکتی ہے. تو آئی تھنک کرنا کیا چاہیے کہ جو ابھی ایک تو انفراسٹرکچر کی سائٹ پہ جو آپ کے پورٹ آپریشنز ہیں فشریز کے حوالے سے، ان کو تھوڑا سا امپروو کرنے کی ضرورت ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو آپ کا وہاں پہ جو ہارڈ ویئر اویلیبل ہے، یعنی بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت آپ جائیں تو سیکنڈ ورلڈ وار کی تکنیکس اور وہ ہارڈ ویئر یوز کر رہے ہیں اپنی یہ فش کیچنگ کے لیے. وہی لکڑی پرانے بورڈس ہیں، ان کے نیٹس اتنے آبسلیٹ ہو چکے ہیں، اور کوئی ان کو سپورٹ نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے. دوسرا انفارچونیٹ پارٹ یہ ہے کہ جو دنیا میں جب کوئی سیکٹر ترقی کرتا ہے تو اس میں وہاں کے فائنینشیل سیکٹر کا بڑا کلیدی کردار ہوتا ہے، جو ان کو لون دیتا ہے، پھر وہ جب ری پے کرتے ہیں تو اس وقت تک وہ کسی نیکسٹ لیول پہ ترقی کے پہنچ چکے ہوتے ہیں. ہمارے انفارچونیٹلی اس سیکٹر کو بینک لون نہیں دیتے، اور یہ ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ڈرا بیک ہے، بہت بڑی لمیٹیشن ہے ہماری، جس کو ابھی تک سرکار نے ایڈریس نہیں کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کے بعد آپ نے اپنے فشر مینز کی کیپیسٹی بڑھانی ہے. اس کیپیسٹی بڑھانے میں ان بینکوں کا، ان لینڈنگ انسٹیٹیوشن کا بڑا اہم کردار ہے. پاکستان میں ریسنٹ ڈیز میں بڑی زبردست گروتھ رہی مائکرو فائنینسنگ کی، اور یہ وہ انفارچونیٹلی ان کی ترجیحات میں بھی یہ سیکٹر نہیں ہے. میرا جب کبھی انٹریکشن ہوتا تھا ان کو میں انکریج ہی کرتا ہوں، بلکہ ابھی ہم اسٹیٹ بینک سے بھی رابطہ کر رہے ہیں کہ ایک اپ کمنگ بڑا میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ نیکسٹ منتھ کے، اس میں بھی وہ کوئی اپنی انسینٹیوز اور ڈائریکٹیوز دیں، اپنی پالیسی بتائیں کہ کیا اس سیکٹر میں بینک کی سپورٹ مل سکتی ہے. اچھا، تیسری چیز یہ ہے کہ جو ورلڈ اکنامک فورم میں بھی انہوں نے کچھ ورکنگ کری ہے، پاکستان کی جو چیلنجز بتایا ایکسپورٹ مارکیٹ کی گروتھ کے، اس میں ایک تھا کہ مارکیٹ ایکسیس، اور مارکیٹ ناٹ جسٹ مارکیٹ ایکسیس، مارکیٹ پریپریشن کیپنگ ان مائنڈ دی مارکیٹ ڈیمانڈ، کہ اگر آپ یورپ کو جائیں تو یورپ کو کیا چاہیے، چائنا کو آپ جائیں تو چائنا کو کس قسم کی آپ سے وہ چیز چاہیے. اس حساب سے مارکیٹ اسپیسیفک جو ہے نا آپ اپنے پاس انفراسٹرکچر میں ڈیولپمنٹ کریں. اگر وہ اسٹوریج مانگ رہے ہیں آپ سے اپنے حساب سے تو اسٹوریج کو آپ بلڈ کریں اپنے پاس. وہ اگر آپ سے پرٹیکولر فارمیٹ میں ٹرالرز مانگ رہے ہیں، جیسے جاپان کی ایک فش ہے، وہ اس کا SOP ہے کہ وہ کیچنگ کے بعد تو 5 گھنٹے کے لیے اس کو جو ہے نا آپ نے ایک پرٹیکولر فارمیٹ میں فریز کرنا ہے، اور اس کے لیے پرپز بلڈ اس کے ٹرالرز ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی وہ چیز آپ کے پاس نہیں ہے، اور جو اپنی بہت بڑی آپ جو ایکسپورٹ کی اپرچونیٹی گوا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے جو ہمارے معیشت کا سب سے بڑا چیلنج ہے اس کو سامنے رکھ کے اس سیکٹر کو دیکھنا چاہیے،
اور جو مارکیٹس ہیں ہماری آپ کے بالکل پڑوس میں چائنا کی مارکیٹ ہے, اور جو ہمارا یہ 2018 میں جو FTA ہمارا ریویو ہوا ہے چائنا کے ساتھ, اس میں انہوں نے کوئی 13 HS کوڈ جو ہیں وہ فشریز کے ڈال دیے ہیں چائنیز گورنمنٹ نے, جو کہ آپ کو فری ٹریڈ ایکسیس دے رہے ہیں چائنا کی مارکیٹ کو. اور چائنا کی وہ مارکیٹ جو اس وقت لاسٹ ایئر کی اس کی جو امپورٹ تھی وہ $15 بلین کی تھی. جسٹ امیجن کہ اگر ہم اس میں 20% شیئر لے لیتے ہیں تو امیڈیٹلی ہم $3 بلین جی امپورٹ جو ہے چائنا کی وہ $15 بلین کی ہیں. اور ہم نے ان کو ایکسپورٹ سر کتنا کیا؟ ہمارا ٹوٹل جو ایکسپورٹ رہی پچھلے سال تک میں $450 ملین تھی, اس میں سے 70% کے قریب آپ سمجھ لیں وہ چائنا کو گیا ہمارا. مجھے لگ رہا ہے وہ $150 ملین کے قریب ہم نے چائنا کو ایکسپورٹ کیا. You can say 250-260 million, which is nothing in front of the potential that we are witnessing right now. Very sad. اب سوچنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر نصرت آپ کو بھی گفتگو میں شامل کرنا تھا, لیکن مجھے پروڈیوسر صاحب نے آواز دے دی ہے کہ ایک بریک لے لیجیے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دیکھیں پاکستان میں گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. آپ کو میں جائے گا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو ویک اپ پاکستان. بات ہو رہی ہے آج بلو اکانومی کی. بڑا بہترین ایکسپرٹس کا پینل میرے ساتھ موجود ہے. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے اویس میر صاحب سے, تو انہوں نے بتایا کہ ان لینڈ ٹریڈ ہونی چاہیے, ساتھ ساتھ جو اکانومیز ہیں بلو اینڈ براؤن دونوں کو کنیکٹ کرنا چاہیے. ملک کی معیشت کا اتنا برا حال ہے, ہم اپنی بلو اکانومی جو سمندر سے جڑی ہوئی ہماری معیشت ہے اس کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ڈاکٹر نصرت آئی کم ٹو یو. جو باتیں ہمارے دونوں ایکسپرٹس نے کی, جس طرح ارشد صاحب نے بھی کہی کہ ہمیں فشریز کے ساتھ ساتھ منرلز, ٹورزم, فشرمین فائنینسنگ کو پروموٹ کرنا بہت ضروری ہے, پرائیورٹائز ہمیں کرنا چاہیے. آپ نے اپنی زندگی کا اتنا بڑا حصہ سمندر کو دیا ہے, پانی کو دیا ہے, بلو اکانومی کے لیے آپ نے ریسرچ, اسٹڈیز, سیمینارز, ویبینارز, DG رہی ہیں اتنی امپورٹنٹ پوسٹ پہ. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے یہاں نیت ہے کوئی سمندر کے لیے, کوئی اچھی نیت ہے؟ کیونکہ نیتوں کا ہی فقدان ہے بیسکلی یہاں پہ. دیکھیں, جہاں تک جو نیت کی آپ بات کرتے ہیں, تو قائد اعظم نے جو پہلی چیز پاکستان انڈیپینڈنٹ کے بعد بنائی تھی وہ پاکستان شپنگ کارپوریشن تھا. دیٹ مینس اوشن اینڈ اوشن ٹریڈ از سو امپورٹنٹ کہ وہ پہلی چیز ڈیولپ ہوئی تھی. اور پھر اگر آپ ریلیجسلی چلے جائیں تو ہمیں ہر دفعہ یہ کہا گیا ہے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اکانومک ڈیولپمنٹ کے لیے اوشن کا ہونا اس لازم و ملزوم کی بات ہے. آپ چاہے اس کو مانیں نہ مانیں, اپنے پالیسیز اس کے لیے بنائیں یا نہ بنائیں, آپ کی 96% ٹریڈ جو ہے پاکستان میں وہ سی کے تھرو ہوتی ہے. جب آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس پہ ڈپینڈنٹ ہیں. ابھی جس طرح ارشد نے کہا کہ جی چائنا کا کافی بڑا کنٹریبیوشن ہے اور وہ ہماری طرف دیکھتا ہے, چھوٹی سی چیزیں جو میں اس وقت ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں, پوٹینشیل سے تو کوئی دو رائے نہیں ہے. 1000 کلومیٹر کوسٹ لائن ہے. وی ہیو 2 ports traditional, one is coming up is Gwadar, maybe for transshipment, and for that we have a small and medium sized jetties and harbors are there for fishermen facility. Is Gwadar coming up? Yeah, inshallah is going to come up. Ameen. اور ضرورت ہے اس کی, اس ریجن کو اس کی ضرورت ہے. کوئی شک نہیں اس بات میں, لیکن وہاں سے نیگیٹو نیوز اتنی آ رہی تھی کہ کچھ لوگ میرا خیال ہے جس وقت ہم رہے کوئی چیز جب ریگولیٹ کرنا چاہتے ہیں, جب اس کے ساتھ ہم پیسہ جوڑتے ہیں اور آپ کمیونٹی کو ساتھ کر لیں تو وہ چیزیں بن جاتی ہیں. لیکن ضرورت کس چیز نہیں, میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, اس پہ پھر آپ بیٹھ کے, میں ان کو سوال دے رہی ہوں نا. مسئلہ کیا ہے ہمارا؟ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ان ریگولیٹڈ بزنس ہے. اب اگر فشریز کی بات کریں, بہت بڑا پوٹینشیل ہے اس کا. کیا ہم فشریز کو پراپر ریگولیٹ کرتے ہیں؟ کیا اس کو سسٹینیبل بنا رہے ہیں؟ نہیں. کیا ہم اپنی ایکسپورٹ کو, جو ہم کہتے ہیں کہ جی بہت بڑا پوٹینشیل ایکسپورٹ کے لیے, کیا ہمارے پاس کچھ ایسے چیزیں ہیں جس کو ہم ایکسپورٹ کر سکیں اور اپنی ایکسپورٹ مارکیٹ بڑھا سکیں؟ جو فشنگ ہو رہی ہے اس کے نیٹس ان ریگولیٹڈ ہیں, اس کی اسٹوریج ان ریگولیٹڈ ہے, ان کی فشنگ ان ریگولیٹڈ ہے. اور پلس جو فشرمینس ہیں, کیا وہ کہیں آپ کی اکانومی کا یا ورک فورس کا حصہ ہیں؟ جس طرح انہوں نے کہا کہ مائکرو فائنینسنگ ہو رہی ہے, کیا ہم فشریز سیکٹر کو اکنامیکل سیکٹر مانتے ہیں؟ نہیں مانتے, شاید اس لیے فائنینسنگ نہیں کر رہے. ایگزیکٹلی. تو جب ہمارے پاس ان ریگولیشنز اتنی, ہم فشریز کو ریگولیٹ, تو کیا ہوتا ہے؟ مافیا انویٹ کرتے آتا ہے. بالکل. جب مافیا انویٹ کرتا ہے تو ملک کو فائدہ نہیں ہوتا, بزنس تو ہو رہا ہے, انفارمل اکانومی بڑھتی رہتی ہے, آپ کی فارمل اکانومی گرتی رہتی ہے. میں کچھ مچھروں کے ساتھ ڈاکٹر نصرت جاتا بھی تھا, مجھے فشنگ کا بڑا شوق تھا, تو وہ کہتے تھے کہ اگر ہم کوئی زیادہ بڑی کیچ پکڑ لیتے ہیں تو ہم خود اس کو چھپاتے ہیں, کیونکہ اگر ہم نے ڈکلیئر کر دی تو فوراً سے اس کے اوپر 25-30 لاکھ روپے ان کو ٹیکس دینا پڑ جائے گا, جس کے بدلے انہیں کوئی سروس ملتی نہیں ہے, اور وہ بڑے اداس ہوتے ہیں. کیوں ڈکلیئر کریں؟ وہ پارٹ آف پارسل ہے ہی نہیں نا, آپ کے ٹیکس رجیم میں آتے ہی نہیں ہے, کیونکہ وہ اتنا مافیا اتنا پھیلا ہوا ہے, اور یہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا
کہ جو فشنگ ہے وہ ایکسپورٹ نہیں ہو رہی ہے, کیا وہ ملک کو فائدہ ہو رہا ہے؟ کیا ہم ایز اے گورنمنٹ جو ہے ہم اس کا وجہ یہ کہ ہم نے کیا کیا ہے کہ اپنے جو پروسیجرس ہیں ان کو اتنا لوپ ہولس کے ساتھ ڈیولپ کیا ہے, اور اوشن بلائنڈنس از مارچ. بٹ وہ بلائنڈنس نہیں ہے, جو بزنس مین ہے وہ اپرچونسٹ ہے, اس نے اپنے راستے بنائے ہیں اور وہ بزنس کر رہا ہے. جو میں نے کہا پی این ایس سی جب بنا تھا تو اس وقت تقریباً 100+ شپ ہوتے تھے, اب تو یو کین کاؤنٹ, دوسرے ہاتھ پہ بھی نمبر نہیں جاتے ہیں. دیٹ مینس ہماری معیشت ایسے جا رہی ہے, یوں نہیں جا رہی ہے, فلیٹ بھی نہیں ہے, ایسے گر رہی ہے. اس کو کیسے ریگولیٹ کیا جائے, دیٹس دا بگیسٹ پرابلم. ہمارا پرابلم یہ نہیں ہے کہ ہم نئے پورٹ اینڈ ہاربرز بنا لیں, ہمارا پرابلم یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس پوٹینشیل نہیں ہے, ہمارے پاس پوٹینشیل بھی ہے. ہمارے پاس جو میر صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کی براؤن اور بلو اکانومی کنیکٹڈ ہیں, آپ براؤن کو ہی کبھی ریگولیٹ نہیں کر پائے, بلو کو کیا کریں گے ڈاکٹر نظر؟ نہیں, پھر میرا سوال یہ الگ ہے ہی نہیں نا. جب آپ کا 90+ ٹریڈ آپ کا جا رہا ہے سی روٹ کے, دیٹ مینس براؤن از آلسو ڈیپینڈنٹ آن سی, بہت کنیکٹڈ, تو آپ اس کو سیپریٹلی بات ہی نہیں کر سکتے. کریکٹ. دیٹ از ون نیشنل اکانومی. جب تک اس کی ریگولیٹڈ پالیسیز نہیں بنیں گی, جب تک اسے ہم اس طرح کے ملک کو ترقی دینا ہے, ملک کی میر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. مطلب جو ڈاکٹر صاحبہ نے کہا صحیح کہا, لیکن دیکھیں وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس اینڈ وی وچ از دا سچویشن. آپ کا پروگرام ہی ویک اپ پاکستان ہے, تو اٹس آل اباؤٹ ناؤ اور نیور واٹ اٹ از کہ جی یہ سیناریو ہے کیا. بالکل انہوں نے بڑا خوبصورتی سے بتایا کہ ویئر دا پرابلم لائز. ناؤ دیٹ پرابلم لائز ان دا ہول ایکو سسٹم, کہ اگر آپ نے, اور دوسرا آپ نے کہا کہ آپ مچھلی پکڑتے جاتے تھے تو مینز جو شوق تھا, تو شوق بھی آپ کا سسٹینیبل نہیں رہا بائی ورچو آف دس, بیکاز جو کام پہلے ہوتا تھا, لیٹ سے آپ جو فشنگ اریناز تھے وہ بھی اس طرح سے ڈیٹیریٹ ہوئے. جو ہم نئی چیز ڈیولپ کرنے کی تو بات کرتے ہیں, بٹ وہی سسٹینیبل. تو جو مین پوائنٹ واٹ آئی ایکسپیکٹ فرام ڈاکٹر نظر کمنٹ کہ جی وہ ایمبینٹ میں نہیں ہے یا اسپاٹ لائٹ میں نہیں ہے. اب وہ کیوں نہیں ہے, جسٹ امیجن کریں نا, جسٹ تھوڑی دیر کے لیے ہولسٹکلی سوچیں کہ ایک ملک ہے, جسٹ کمپیئر ویتنام, جو ہم سے 30-40% کوسٹ لائن ہوگی, جو 2011-12 میں میں جاتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں, اور وہ بولتا ہے کہ جی ہماری ایکسپورٹ ہوگی اس ٹائم پہ $12-15 بلین کی, اراؤنڈ اٹ. دیئر ایکسپورٹ واز 2-3-4 بلین ڈالر. یہ وہ ملک ہے جس میں کافی وہ ہے, بیکاز بندے کو ریئل ٹائم ایگزامپلس میں بات کرنی چاہیے جی, کہ ویئر وڈ بی دین ون کین ہیو اے سالڈ ٹیک اوے. ایز وی اسپیک ٹوڈے the export of the Vietnam is $35-40 billion, and where we are, so don't ask Business what it sustainability means نہیں کہ وہ کیسے ہوا, وہ ڈیولپ کیسے ہوا. وہ ڈیولپ جی ہوا اسپرٹ سے, جو آپ نے کہا نا انٹینٹ سے. Now just to put you an example, کئی لوگوں کو چیز بری بھی لگے گی, but obviously one has to be جی blunt, because I am I am a strong believer جی. آپ نے آج تک کتنے بزنس گروپس کو دیکھا ہے جو سچ بولتے ہو, سچ بولتے ہو, another point is off, سچ بولتے ہو, یا انہوں نے بلو اکانومی کسی فشنگ ٹرالر میں انویسٹ کیا ہو. کسی سے آپ نے یہ دیکھا ہو کہ کسی نے مائننگ, لیٹ سے ایک الگ ٹینجنٹ ٹاپک ہے, کہ مائننگ میں ایک ایس پی ویز بنی اور وہ ہوا کچھ ہوا. کتنوں میں آپ نے دیکھا ہے کہ جی کون سا اسٹیٹ آف دی آرٹ ہو, کمپیئرنگ وتھ نان انڈیکیٹو گروتھ ٹریجیکٹری فیکٹرز والے ایریاز, جہاں پہ آپ یوں تو جا سکتے ہیں. دیکھیں واٹ شی سیڈ کہ آپ یوں سے, ہمارا جو بیل کرو سائیکل ہے وہ بیل تو چھوڑ دیں, ابھی وہ یوں ہے. So what you needed it, you don't needed that graph to come it like this. You need a push. You need to have it this to come into the level جہاں پہ دنیا آپریٹ کرے گی 2025 onwards یا ادھر, besides all the conflict. So what it is کہ آپ نے ابھی, آپ ریئل اسٹیٹ میں تو دیکھ لیں, ہر جونی, ہر 200 انکلوڈنگ میرے, پہلے تو سب سے پہلے بات یہ سوچا جائے کہ جی سب سے پہلے میں غلط ہوں, then would be on the other. Who has invested on this blue economy phenomena, whether would be on to the warehousing, whether would be, آپ نے مجھ سے inland کا سوال کیا, this کہ running on to the BO, یا whether even the smallest of the smallest on the ferry service. Forget it کہ MMD کیا ہے. میں ابھی آپ کو ایک اور چوکر آف چیز بتاؤں گا آگے, جو کہ جو بیریئر تو اسمال ورلڈ ہے, جو کہ الٹرا بلاکیجز ہے ٹو انٹری آف راکٹ پروف گروتھ, کہ وہ کیا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ جتنے ہیں نا جی, میں گورنمنٹ کو تو چلے گورنمنٹ کو نہ چھوڑیں یا
200-325 ग्रुप ही है ना जी जो पिछले आ रहे हैं। वो जो 25 ग्रुप जो इनकी पीएनएससी की बात करनी है 60-70 साल पहले, वो जो माइंडसेट के ग्रुप थे उनको तो आपने डिटोरिएट तबाह कर दिया, डिस्ट्रॉय हो गए कहानी। नाउ दैट बिजनेस ग्रुप वुड बी वेरी हैप्पी टू इन्वेस्ट इन द शारे दस्तूर पे on any area or any auction of a CD or KDA rather than to have it. So ये जो हमने जो क्रिएट हुई है ना, जो एक हमने जिंक्स और वो क्रिएट की हुई है, ये इसमें गवर्नमेंट सेक्टर की गवर्नमेंट पॉलिसी नहीं है। माजरत के साथ प्राइवेट सेक्टर उससे बड़ा चोर है, which is to including me, मतलब क्योंकि why थोड़ा सा जी very stand point पे again वो भी है कि as I said now or never situation, nobody thinks about for this country anyway in any sector of any part on any individual about Pakistan. Nobody, because ये blue economy develop ही नहीं हो सकती जी। ये अभी हम बातें करके let's give an example, थोड़ी सी unorthodox बात हो जाएगी, but I always like to have it कि ये आपके talk shows है जी, ठीक है, ये आप लोग on a lighter note बैठते हैं पूरे 20 दिनों में, इनका KPI तो निकाल लें जी। इन टॉक शोज ने पाकिस्तान की इकोनॉमी में, सोशल डेवलपमेंट में, सोशल वैल्यू में, सोशल नुकसान किया है, क्या किरदार अदा किया है। हैविंग सेड, जिस तरह डॉक्टर नुजर ने बोला, सी इज देयर विद ऑल द सिविलाइजेशन। बिल्कुल सही, आपने माशाल्लाह इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट रेज किया है कि अब अरशद साहब रह नहीं पा रहे। एक्चुअली यू नो ही इज राइट, आई मीन जो कह रहे हैं ना कि हम रिस्पांसिबल हैं, बट आई वुड स्लाइटली डिसएग्री व्हेन ही सेज कि जी प्राइवेट सेक्टर का जो वो है। देखिए आप इफ यू लुक एट ऑल द यू नो एशियन टाइगर इकोनॉमीज, कोरिया ले लें, सिंगापुर ले लें, मलेशिया ले लें, जापान ले लें, चाइना इटसेल्फ सबसे बड़ी एग्जांपल है। देखिए जो तरक्की और ग्रोथ हुई है ना, अभी आई वाज इन दोहा लास्ट वीकेंड, तो वहाँ भी एक बड़ा ज़बरदस्त एक नई दुनिया बन रही है, टॉकिंग अबाउट विजन 2030 गोइंग टू इन्वेस्ट $800 बिलियन। देखिए जहां आप देखेंगे ना, ये इकोनॉमिक ग्रोथ पॉलिसी ड्रिवन रही है। और पॉलिसी किसने बनाई? जो इलेक्टेड आपके, जिनको हमने वोट दिया, पार्लियामेंट में बैठे जाके उन्होंने यू नो एक विजन था उनका, उसको अचीव किया, उसको उस पॉलिसी को फिर फॉलो किया इन्वेस्टर ने। आज क्यों नहीं आ रहा? आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि जो हमारा बिजनेसमैन है वो ज्यादा प्रेफर कर रहा है कि प्रॉपर्टी में डाल दूं, 3 गुना हो जाएगी प्रॉपर्टी। इसलिए कि जब वो जाता है फिशरीज में इन्वेस्ट करने के लिए वहां पे, तो कोई पॉलिसी नहीं गवर्नमेंट की, बैंक उसको कर्जा नहीं दे रहा है वहां पे, वो तो शायद थोड़ी देर वहां पे स्टे भी नहीं कर सकता, इतनी वहां पे स्मेल है। तो आपको पूरा एक माहौल बनाना पड़ता है, फिर वो इन्वेस्टर आता है, लोकल भी आता है और फॉरेनर भी आता है आपके पास। तो मैं समझता हूं कि यहाँ पे कसूर दोनों का है कि हम आई मीन मनजिल कौम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म विजन नहीं रखते, लेकिन ज़्यादा दोष इसके अंदर आई थिंक गवर्नमेंट्स का है कि वो इस पे यू नो तरजीहात में नहीं रहा ये सेक्टर अनफॉर्चुनेटली। लेकिन हैविंग सेड दैट, वो फैज़ कहते हैं ना कि दिन ना उम्मीद तो नहीं, नाकाम ही तो है, और लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है। तो वो शाम ढल रही है अल्हम्दुलिल्लाह, और एक सुबह नज़र आ रही है, क्योंकि एक बहुत बड़ा इवेंट होने जा रहा है फरवरी के महीने में, और आप भी उसको माशाल्लाह आपको पता है, आपका भी उसमें काफ़ी इनपुट्स हैं आप लोगों के, और मैं समझता हूँ कि पहली दफ़ा यू ऑल आर पार्ट ऑफ इट, पहली दफ़ा एक मुझे एक सीरियस यू नो थॉट थिंकिंग नज़र आ रही है। एक तरजीहात अवलीन में शायद ये सेक्टर आ गया है गवर्नमेंट के, कि एक बड़े इंपॉर्टेंट इदारे को हमारे टास्क दिया गया है कि इसको पूरा यू नो बहुत ही ज़बरदस्त इंटरनेशनल लेवल की कॉन्फ्रेंस और एक एक्सपो होने जा रहा है फरवरी में। तो मैं समझता हूँ कि अगर ऐसे इवेंट्स में कोई जनरली तो नशस्तन गफ्तन बखास्तन होते हैं ऐसे इवेंट्स, लेकिन अगर इसमें हम वाकई में कोई पॉलिसी स्ट्रेटजी दे देते हैं गवर्नमेंट को, और ऐसा प्रेशर ग्रुप बनाते हैं, पॉजिटिव प्रेशर ग्रुप, कि जो गवर्नमेंट मजबूर हो के यार सारे सेक्टर छोड़ो, टेक्सटाइल, स्टाइल, फार्मा, दे ऑल आर गुड, बट अमंग देम सबसे बेस्ट क्या है कि इस वक्त यहाँ इन्वेस्ट करो, और आपके पास वो स्टेट बैंक कह देता है ओके जी वी आर गोइंग टू गिव यू अ पॉलिसी लाइक वी डिड फॉर एग्रीकल्चर और सोलर, यू नो आपके पास सेक्टर, इधर से गवर्नमेंट कहती है कि जी हमारी डीसी फिशी पॉलिशिंग को मजीद हम अट्रैक्टिव बना रहे हैं। बहुत अच्छी बात कही आपने, तो दिल जीत लिया मेरा। लेकिन आप इस वक्त उन पॉलिसी मेकर से पॉलिसी एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो इस वक्त आप देख रहे हैं टेलीविजन पे कंटिन्यूसली पोल्ट्री एसोसिएशन अपनी आवाज उठा रही है कि हमारा कनोला सोयाबीन 4 महीनों से फंसा हुआ है, पोर्ट से निकाल दो, हर रोज $4 लाख डैमरेज पड़ रहा है, 4 महीनों से फंसा हुआ है। मुर्गी का रेट कहां पहुंच गया, अंडे का रेट कहां पहुंच गया, पॉलिसी नहीं आई। ऐसे हुक्मरानों से पॉलिसी मैंने आई जस्ट यूज द वर्ड प्रेशर ग्रुप, पॉजिटिव प्रेशर ग्रुप। देखिए हम वी शुड नॉट अंडरस्टिमेट आवर पावर, आई एम टॉकिंग अबाउट द प्राइवेट सेक्टर एंड द इदारा व्हिच इज गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ दिस अपकमिंग इवेंट। हमने अंडरस्टिमेट नहीं करना चाहिए अपनी पावर्स को। देखिए
یہ چیزیں اس وقت ہوتی ہیں کہ جب ہم ڈیوائیڈڈ ہوتے ہیں, ہم ایک پلیٹ فارم سے ایک بات نہیں کر رہے ہوتے ہیں, صحیح ہے. کیوں آج اگر گورنمنٹ کولڈ شولڈر دے رہی ہے کسی بھی پرائیویٹ سیکٹر اوپینین میں, تو اس کا ریزن جو ہے وہ یہیں سے شروع ہو رہا ہے پرائیویٹ سیکٹر سے ہی, کہ آپ وہ ایک بات نہیں کر رہے ہیں اس, کیونکہ دیکھیں ملک کی معیشت اللہ کے بعد کون چلا رہا ہے؟ وہ بزنس مین ہے جو اس میں انویسٹ کر رہا ہے اور ٹیکس گورنمنٹ کو دے رہا ہے, وہ انڈیویجول ہیں جو ٹیکس پیئرز ہیں, پیسہ تو یہیں سے آ رہا ہے نا سارا آپ کے پاس. تو ہم کیوں انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں اپنی پاور کو؟ تو ایسے فورمز ہمیں ایک پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں کہ انڈر ون روف all the stakeholders, whether it is financial sector or business like Wes and maybe اور بڑے بڑے گروپس. دیکھیے اس وقت لوگ لیکویڈیٹی بھی ہے, لوگ کیوں پراپرٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں؟ آج ایک سیم لانچ ہوتی ہے اور وہ لائن لگ جاتی ہے وہاں پہ, وہ گاڑی کا ویریئنٹ آتا ہے, وہ بکنگس کی لائنیں لگ جاتی ہیں. پیسہ تو ہے پاکستان کی 88% انویسٹمنٹ ریئل اسٹیٹ میں. ایگزیکٹلی. تو آپ کو اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے پالیسی کے تھرو ڈائیورٹ کریں گے. ابھی تو انہوں نے ٹیکس لگا دیا, کیا وہ ہولڈ کرتے پراپرٹی, ہیو ٹو پے 5%. لگتا ہے کہ پالیسی کے تھرو ہی 88% کی گئی ہے. But one of the point, پالیسی نہ ہونے کی وجہ one of the point what he said 88%. Just a second, اس کو جو آپ نے سملر جو آپ نے بات کی نا, صاحب نے بالکل صحیح کہا. میر صاحب جلدی سے بریک پہ بھی جانا ہے. اس میں جو انہوں نے ایک ایشو بات کی کہ جی یہ ہے اور سارے اکنامک انڈیکیٹرز اور یہ انڈیکیٹرز کو, اب اس کو انٹیگریٹ کیسے کریں گے؟ what just Allah said is I just mentioned about you need a different level of capacity. You need a skill set. اب آپ نے پائمیک کی بات کی, let's say یہ جو پائمیک, and I would like to mention اس کانفرنس اور ایکسپو کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے, کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیے ویک اپ پاکستان. ویلکم بیک ٹو ویک اپ پاکستان. ہم بات کر رہے تھے ایکسپو کی کانفرنس کی جو فیبرری میں ہونے والا ہے, which is very important, but before I discuss it in detail, ڈاکٹر نزہت کچھ سسٹینیبلٹی کی بات کرنا چاہتے ہیں. ہاں, جس طرح اشرف صاحب نے کہا, اویس نے کہا, میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے یہ بات کی کہ بزنس کی جو پاکستان کا سب سے بڑا المیہ پچھلے 40 سالوں سے ہے, اس سے پہلے شاید ہم بہتر تھے. ہم 40 سال پہلے کا اسٹیٹس میں کہتی ہوں, اگر آپٹ کر لیں تو شاید ہم بہتر ہوتے ہیں. بہت اچھا ملک. اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہمارے ساتھ ہے بزنس سسٹینیبلٹی کا ہے. جیسے انہوں نے کہا کہ جی بزنس مین آنے چاہیے, انہوں نے بھی کہا کہ جی نہیں ہے, پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ بہت بری طرح متاثر ہو رہی ہے. گورنمنٹ کو سب سے پہلے ایشورنس دینی پڑے گی بزنس سسٹینیبلٹی کی. آج میں انویسٹ کرنا چاہتی ہوں کسی بھی سیکٹر میں, تو کیا میرا پیسہ سیکیور ہے, کیا پالیسیز چینج نہیں ہوں گی. فشریز آپ کو بتاؤ, میرے اپنے کچھ ریلیٹیو نے انویسٹ کیا ان فشریز, بٹ پالیسیز اتنی تیزی سے چینج ہوتی ہے کہ آپ کو کل نہیں پتا کہ کل پالیسیز کیا ہوں گی. تو جو سب سے پرائم چیز ہے وہ بزنس سسٹینیبلٹی, دس از ویری ویری امپورٹنٹ. پھر آپ کے پاس بیچنے کو کیا ہے, دس نیڈ ٹو بی ٹیپڈ. ایریاز کون سے ہیں, کس کو اسٹرینتھنگ کرنا ہے, اس پروگرام سے ذرا ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں. اچھا, یہ سارے پروگرامز جو ہیں وہ جو نئے آنے والا ہمارا ایک ایونٹ ہو رہا ہے جس میں پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس کی ہم بات کریں, اس کا آبجیکٹیو ہی یہی ہے کہ جو ان ہڈن ان ایکسپلورڈ ایریاز آف اوشن ہمارے جو پوٹینشلس ہیں اس کو شو کیس کیا جائے اور اس میں انویسٹرز کو لایا جائے. لیکن انویسٹرز کو لانے سے پہلے, میں انویسٹ کرنا چاہتی ہوں, یہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ بھی چاہتے ہیں, جو چیز ترقی کی راہ میں جا رہی ہو, جس سے پیسے بن رہے ہوں, اس پہ کون نہیں انویسٹ کرنا چاہے گا. تو میرا سب سے بڑا, اگر لوگ جو پالیسی میکرز ہیں, جو ڈیسیجن میکرز ہیں, جو گورنمنٹ سیکٹر والے دیکھ رہے ہیں, وہ اپنے انٹرسٹ میں, ملک کے انٹرسٹ میں بزنسز کو کوئی لانگ ٹرم پالیسی دیں. یہ 2, 4, 5 سالوں کی پالیسی پہ کام نہیں چلتا. I completely agree, یہ ایسا نہیں ہوگا کہ کل حکومت چینج ہوا, پالیسیز بدل جائیں, بزنس نہیں چلے گا. پاکستان میں پراسپیرٹی نہیں آئے گی. ڈاکٹر نزہت, خواہش یہ پیدا ہوئی کہ جس طرح ہم بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں ہر سال 100 ارب روپے بانٹ دیتے ہیں, اگر ہم ہر سال اس 100 ارب کے 5 بڑے کارخانے لگا دیتے اور 10,000 لوگوں کو روزگار دے دیتے, مینوفیکچرنگ میں اضافہ ہوتا, جی ڈی پی میں اضافہ ہوتا, روزگار کریٹ ہوتا, سسٹینیبلٹی آتی. لیکن میں آپ کو ایڈ کرتی ہوں, بڑے کارخانوں کی بھی ضرورت نہیں, چھوٹے چھوٹے لگا دیں, اسمال میڈیم انٹرپرائز. میں آپ کو بتاتی ہوں, جو ملک, جو چائنا نے ترقی کی ہے وہ کاج بٹن اینڈ چیزوں کے ساتھ شروع کیا ہے. آپ کاٹیج انڈسٹریز اور اسمال اینڈ میڈیم سائز انڈسٹریز کو فوکس کریں. چائنا نے جتنی مارکیٹ کیپچر کی ہے وہ ہائی فائی بزنس کے ساتھ نہیں کیے, کاٹیج انڈسٹری اور اسمال اینڈ میڈیم سائز انڈسٹری کے ساتھ کی. لیکن ورلڈ اکنامک فورم کی میر صاحب رپورٹ بھی ابھی جو ریسنٹ آئی ہے اس میں یہ کہنا ہے کہ دنیا کے 1/3 ممالک 2023 میں مالیاتی بحران کا شکار ہوں گے, ڈپریشن آ رہا ہے. ایسے میں کتنے امپورٹنس رکھتے ہیں اس طرح کے ایکسپوز,
اور آپ کی نظر میں ان کی کیا امپورٹنس ہے اس وقت کرنٹلی؟ چلا اوور اینڈ ابو آن دس جو ابھی آپ نے بات کی نا WF کی یا دس یا ڈیووس میں جو ابھی ہونا بھی ہے اسی منتھ میں دا مین جو چیلنج ہے وہ چیلنج یہ ہے کہ یو جسٹ سیڈ اٹ کہ وہ پروگرام ہوتا اور ویژن ہوتا اور ہم بے نظیر انکم سپورٹ کو تو ہم نے تو بائی ڈیزائن اور بائی ڈیفالٹ ہم نے اس قوم اور نیشن کو یا تو بیکاری بنا دیا یا دس ان ٹرمز آف ابھی آپ نے خود ہی بات کی کہ یہ UN کی اگر اس رپورٹ کو دیکھیں نا اس میں آپ یہ دیکھیں کہ وہ بہت ساری جو کنٹریز انڈر ریسیشن ہے جو ہمارا جو بگیسٹ پوائنٹ ہے جو ہماری سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے وہ ہماری اٹس سیلف ایک پاپولیشن ہے لیبر فورس جیسے آج کے ٹیک کے زمانے میں کہتے ہیں نا ڈیٹا از دا بگ ڈیٹا از واٹ از پاور جو یہ چھوٹی چھوٹی اسٹارٹ اپ کمپنیاں ان کے سو امیجن کریں کہ ہمارے پاس جو یہ ورکنگ سیکٹرز ہیں جیسے ہم اکانومی کی بات کریں اس میں انہوں نے اسمال بیکاز جو یہ فشنگ کا اور یہ جو ادر میری ٹائم وہ یہ میجورٹی بسائڈز آئل اینڈ گیس یا سی بیڈ مائننگ یا ادر یہ اسمال ٹو میڈیم اسکیل سیکٹر میں آتے ہیں. I was shocked to see, in fact I would like to share as yesterday with the visit, so I went to Kurangi, we have one facility there, تو ایک جگہ ہے یہاں پہ میران ٹاؤن تو اسپیسیفکلی وچ از ناٹ ویری فار فرام اگر ہم کرنگی فش ہاربر اور اس کی بات کریں جو کہ محمود نے کہا کہ وہاں جانا پسند نہیں کرتے لوگ اور دس کہ امیجن کریں کہ دا انڈسٹریل ٹاؤن ود دی فل فلیش 200-300 انڈسٹری اسمال میڈیم کاٹیج انڈسٹریز آپریٹنگ دیئر. There is no power, there is no gas, there is no sewerage. Allahu Akbar. And people are waiting for to have it کہ آپ ویژن اور سسٹینیبلٹی کی اور بات کر رہے ہیں سر گراؤنڈ ریئلٹی پہ رہیں گون گراؤنڈ ہم دیکھیں کہ وہاں وہ بندہ جس کے پاس میں گیا تو وہ اپنے ادھر 8 پلاٹوں پہ اس لیے نہیں بیٹھا ہوا تھا اپنی انڈسٹری میں, وہ یہ بیٹھا ہوا تھا کہ کب یہ کمرشل جو ہے انڈسٹریل میں بدلے اور میں اس ریئل اسٹیٹ پراپرٹی کو بیچوں جو 1:4 ہو. رادر یو ٹاک اباؤٹ کہ اگر یہ روٹرڈیم کا کوئی ٹاؤن ہوتا اور وہ دیکھتے کہ یار اکنامک انڈیکیٹر بن چکے ہیں 200 ملین دن, وہ اس کو ایز آف یسٹرڈے اس کا اسٹیٹس کنورٹ کرتے اینڈ ٹو ہیو اٹ کہ اس سے وہ 10 اور اس طرح کے ٹیک اوے نکالتے. تو کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ یہ ایکسپوز دس یہ نیوی کا انیشیٹو ہے ساتھ میں منسٹری آف میری ٹائم سپورٹ اور اس کا جو اسپیئر ہیڈ کیا وہ ہماری کمپنی ہے بدر ایکسپو. یہ زینڈ ایز واٹ محمود جسٹ مینشن ہی ہیز اٹ لاسٹ ویک وہاں پہ قطر میں اور وہ روڈ شو میں بھی کیا. دیز کائنڈ آف ایونٹس آر ویری گڈ فار کریٹنگ این انیبلنگ انوائرمنٹ. انیبل کس نے کرنا ہے؟ میں نے اور آپ نے اور اسی مخلوق نے کرنا ہے, ایسی فورس نے کرنا ہے. دس it will, as what Dr. Nuzar said, yeah, it will showcase different compartments of it, but what is actually grossly lacking, which probably I hope that this event can come into play, کہ ہمیں کسی بھی ایونٹ اور کانفرنس کا, میں تو جی اسٹرانگ بلیور آف KPI ہوں, میں کی پرفارمنس انڈیکیٹر کے علاوہ بات ہی نہیں کرتا کہ واٹ از دا ٹیک اوے. مطلب میں ابھی بھی آپ کے ساتھ اگر وقت گزار رہا ہوں تو آئی وانٹڈ ٹو ہیو اٹ اے ٹیک اوے کہ جی یہ کیا ہوا, بیکاز وی آر ان سچویشن آف ناؤ اور نیور, جو سے آپ ابھی بات کر رہے ہیں نا کہ انڈر دا رپورٹ. ناؤ اسپیسیفک ٹو دا پوائنٹ, یہ کانفرنس پالیسی میکنگ کی سسٹینیبلٹی, پالیسی میکنگ آف کوئی مسئلہ نہیں ہے جی, جیسے ہم کہتے ہیں نا دیر از اے سول ملٹری دس آف, دنیا میں سمندر بارڈر لائن نیویز ہی کنٹرول کرتی ہیں. مطلب دنیا میں جو آگے جنگیں ہیں یا جو ابھی ہو رہی ہیں لینڈ کا آپ نے حال دیکھ لیا ہوگا, دنیا میں جنگیں بھی سمندر سے لڑی گئی اور لڑی جائیں گی. یو نو the CENTCOM command of US is controlled by, besides meaning تو نیوی being the safeguarder of our frontiers office is engaging it. We would like کہ اس ایونٹ میں yes it can make a very long lasting phenomena, جس طرح آئیڈیاز ہوتا ہے پاکستان کا ایک signature event ہے. So this one specifically for the maritime role, Dr. Nuzhat and a company اس میں کافی effort کر رہے ہیں. It covers again 3 aspects of the you can say convergence of the takeaways. One is the policy making, second is attracting, showcasing to the right people the right audience, which is again grossly missing in many of our these forums and even. And the third would be کہ آپ جو ہے ان سارے سیکٹرز کو ایک انٹیگریشن کریں. میننگ اس کا مطلب یہ ہوا
کہ پورٹ آپریشن اگر ہمارے پاس میں انرجی کا بندہ ہوں جی مینلی تو ہم لیٹس سے ہم آئل اینڈ گیس میں یو ول بی شاک ٹو نو کہ ابھی تک وہ انہوں نے پی این ایس سی ویسلس کی بات کی وی ہیو ان فیکٹ وی ہیو باٹ 2 ریسنٹلی in the last to this so it is like a tally of 8-9 vessels what used to be like 30-40 کہ جہاں سے ہماری اپنا آئل اور گیس آ رہا ہے because now we used to be a gas efficient but we are now grossly and badly gas deficient تو وہ جو گیس کا ویسل یا پلانٹ یا ایف ایس آر یو اس کو بولتے ہیں ہم اس کو تو آپریٹ یا بنانا دور کی بات اس تک ابھی تک ہماری رسائی ایز اینی انجینئر یا اینی ادر میری ٹائم مین کین ناٹ بی پاسبل اینڈ پیپل وی ڈو ناٹ بلڈ کیونکہ یس اور اس میں اس پروجیکٹ اور اس ویسل آنر کی یا اس کمپنی کی کوئی غلطی نہیں ہے کہ ہی واز گیونگ آ رینٹل سروس آن دیٹ مسئلہ ہم لوگوں میں ایز اے نیشن ایز اے کنٹری کہ ہم نے اپنی کیپیسٹی بلڈ نہیں کی ان آرڈر ٹو ہیو اٹ کہ ہم آف شور ہم رینیبل کی بات کر رہے ہیں یہ جو آپ کا کراچی کا یہ جو مین ٹیک اوے ہے جس کو آپ کہتے ہیں چھوٹا انڈا اور بڑا انڈا جو کینوس وہ میں پرفیکٹ ایریا فار دا ونڈ مل بٹ اگین اٹ از اے کیپٹل انٹینسو فینومینا وہ آف شور ڈرلنگ کی بات کر رہے ہیں پہلے ہم آن شور ڈرلنگ تو کر لیں جی تو آف بیکاز اینی تھنگ ود دا واٹر اینڈ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ دیر آر ڈفرنٹ کیٹیگرائزیشن آئی بلیو کہ آگے آپ پوچھیں گے کہ جو کیٹیگرائزیشن اور محمود اس میں بتائیں گے کہ آف شور کے ایکسپوجر میں 3-4 کیٹیگریز ہیں ون از نیچرل فینومینا سی بیڈ لائف دس دیٹ از اے نیچر یو نیڈ ٹو ایکسٹریکٹ اٹ بٹ یو نیڈ ٹو ایکسٹریکٹ ود گڈ ٹولز اینڈ ٹیکلز ٹو میک اٹ مور سیکنڈ از جو آف شور میں جو ٹیک ہے اگر ایک چیز آن شور میں یا شور میں 100 روپے کی ہے اگر وہی سروس آپ آف شور میں کریں گے تو وہ 500 روپے کی ہے سو یو نیڈ ٹو ہیو دیٹ کائنڈ آف ٹو ڈو اسپیس کے بعد دوسری بڑی انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے وہ سی اینڈ اوشنز کے ساتھ ہے دس از ایکسپینسو ایریا ٹو ورک میں ایک سوال پوچھنا میں بیفور دا کوسچن میں آئی وڈ لائک ٹو رسپونڈ ٹو دا کوسچن وچ واز ویسے جسٹ رسپونڈڈ آپ نے کہا کہ جی یہ جو ریسیشن ہے 2023 میں اب تو یہ سب کو نظر آ رہا ہے کیا ہونے جا رہا ہے اور اس میں ایک اچھا بڑا دنیا کا حصہ متاثر ہونے جا رہا ہے دیکھیے آر کیس از ڈفرینٹ ہماری جو اس وقت معیشت کی صورتحال ہے یہ ہماری اپنی نالائکیوں کی وجہ سے انفارچونیٹلی کیپیسٹی کا ذکر کیا انہوں نے ایگزیکٹلی دیکھیں ہم اس وقت دیکھیں کہ کتنے ممالک کی دنیا کے ہم جاتے ہیں یورپ کی ایگزامپل لے لیں کچھ نہیں ان کے پاس ہم امپورٹ کر رہے ہیں وہ اور جب برا وقت آیا تو سب نے سفر کیا کووڈ میں ابھی نے دیکھا آسیان میں دیکھ لیں آپ کاٹن نہیں ہوتی وہ ٹیکسٹائل کچھ ممالک ہیں وہ کہاں پہنچے ہوئے ہیں تو جو معیشت ڈپینڈنٹ ہے فارن سورسز آف را مٹیریل کے اوپر دے آر گوئنگ ٹو بی بگ ٹربل ہمارا کیس ڈفرینٹ ہے الحمدللہ دیکھیے جو بیسک فوڈ آئٹمس ہیں ہم اس میں خود کفیل ہیں سر اس وقت ہم گندم بھی امپورٹ کر رہے ہیں چاول بھی امپورٹ کر رہے ہیں سب کچھ امپورٹ کر رہے ہیں آر اون ایشوز تو وہ اگر آپ کو ہاؤسنگ آرڈر کر لیں تو اس وقت آپ کا جو ایگریگیشنل آؤٹ پٹ ہے وہ آپ کی پاپولیشن کے ڈبل کا ہے جو آپ قدرت نے آپ کو پوٹینشیل دیا ہوا ہے سیم گوز ٹو فشریز دیکھیے اس وقت جو ریجن میں نا اس وقت فوڈ سیکورٹی پہ کام ہو رہا ہے زیادہ دور مت جائیے یو ای کی جو کوئی 220,000 ٹن کی مارکیٹ ہے کوئی 300-350 ملین ڈالر کی فشریز یہ ان کی مارکیٹ 75% ہی امپورٹ کرتے ہیں اور آگے آپ چلے جائیے یورپین یونین میں اس وقت سچویشن یہ ہے کہ کوئی 16,000 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے جو ان کا بیسٹ فش کیچنگ ایریاز تھے اس کو وہاں پہ بین کر دیا گیا ہے کیونکہ ان کی جو ڈیپ سی فشنگ ٹیکنیک تھی انہوں نے اس کو تباہ کر دیا ان کے ہوتے ہیں پورا سمندر ہی صاف کر دیتے ہیں ویکیوم کی طرح بین کرتے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں یہ $110 بلین کی مارکیٹ آدھا ای یو اپنا سورس خود ڈیولپ کرتا ہے آدھا یہ امپورٹ کرتے ہیں 55 مل اور ہمارے پاس سے بڑے ایفرٹ لگائے انہوں نے کہ اگر ہم اسٹینڈرڈ اچھے ہوتے تو شاید یہاں کو ہم سورس کرتے اب یہ سب جا رہا ہے مال آپ کے فاریس سے جو دنیا کی سب سے بڑے ایکسپورٹر ہیں سی فوڈ کے اچھا اب اس سینیریو کو آپ تھوڑا سا جیو پولیٹیکل پرسپیکٹو پہ بھی دیکھیے کہ ساؤتھ چائنا سی میں کیا ہو رہا ہے اور کیا خدا نخواستہ ہو سکتا ہے وہاں پہ اور اس وقت ممالک جو ہیں وہ آلٹرنیٹ سپلائی چینز پہ کام کر رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ راتوں رات ہم نے دیکھا کہ جی سی سی میں بلاکٹ ہوا ہم نے کووڈ کا دیکھا کہ کس طریقے سے نیبرنگ کنٹریز نے اپنی سپلائی بند کر دی پڑوس کو کہ پہلے میں اپنا پیٹ بھروں گا پھر میں آپ کو دوں گا تو یہ پینڈیمک پھر جو پولیٹیکل سینیریو جو چینج ہوتا جا رہا ہے مسلسل یوکرین وار آپ نے دیکھ لی میجر سپلائی چین ڈسرپشن ہوئی ہے سب وہاں پہ
تو اس کو رکھ کے اگر آپ اپنی پالیسی بنائیں اور آپ اپنی پرائرٹی مارکیٹ کو سیٹ کریں کہ آپ نے نہ صرف اپنا پیٹ بھرنا ہے بلکہ اپنے کچھ ارد گرد کی مارکیٹس کو بھی اپنے ایشورنس دینے کی ہم کر کے دیں گے آپ کو, اور وہ آپ کے پاس آئیں گے پیسہ لے کے, انویسٹ کرنے کے لیے آئیں گے آپ. میں آئی جسٹ مینشن اباؤٹ مائی ٹرپ ٹو قطر, دے آر ورکنگ آن اسٹریٹجک ریزروس, فوڈ آئٹم کے اسٹریٹجک ریزرو بنا رہے ہیں وہ, اور جو بیسٹ چیز مل سکتی ہے ان کو ریجن سے وہ سیکیور کر رہے ہیں اور لانگ ٹرم اپنی وہ کمٹمنٹ دے رہے ہیں سپلائی کے کہ ہم خریدیں گے آپ سے. تو آپ کو اللہ نے اتنا کچھ دیا ہوا ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ ریسیشن میں نہیں آ سکتے, آپ تو بلکہ سرپلس میں آ سکتے ہیں ان حالات کو دیکھتے ہوئے. ایشو کیا ہے جو مسنگ ہے لنک, وہ ہے حکمت عملی, اس کو میں کہتا ہوں عملی حکمت, کہ حکمت عملی بہت ساری ہو سکتی ہیں, بکس آپ بھری پڑھی ہیں کہ ایسی میں کیا کر رہے ہیں ریسیشن میں, پریکٹیکل کیا ہے آپ کے لیے, اس کو رکھ کے. تو یہ جو بھی ہم جس ایونٹ پہ بات کرنے جا رہے ہیں آگے, وہ ایونٹ اٹ سیلف پلس یہ جو آپ کا ویک اپ پاکستان جیسا پروگرام ہے, یہاں سے ہم ایک حکمت نکال سکتے ہیں کہ بھائی کیا ہونا چاہیے. سرکار کو بتائیں کہ بھائی یہ شوڈ بی آرڈر آف دا ڈے, اس کو اس طریقے سے کریں, اور پھر ہم وہ اپنی تجاویز لے کے جائیں تھرو سچ کائنڈ آف ایونٹس, ہم اس کو ہائی لائٹ کریں میڈیا کے تھرو اور ان کو مجبور کریں کہ بھائی یہ ترجیحات اولین ہونا چاہیے. تو اس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ انفیکٹ محمود صاحب میں یہ بات کافی دفعہ کہہ چکا ہوں ڈفرینٹ چینلز کے اوپر کہ جب آرمی پبلک اسکول پہ حملہ ہوا تھا December 16 کو, تو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا. اس وقت ہماری اکانومی تتر بتر ہو چکی ہے پر نیشنل اکنامک پلان نہیں بنایا جا رہا. ڈسکشن جاری رہے گی, اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو ویک اپ پاکستان پروگرام کے ہم اختتام کے قریب پہنچ رہے ہیں, اور ہم بات کر رہے تھے بلو اکانومی کی, سمندروں کی, پاکستان کی اکانومی کی, کس طریقے سے ہم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, کیا ہونا چاہیے. بہت ساری باتیں ہو گئی ہیں, اب ہم سولوشنز کی طرف جائیں گے. وے فارورڈ کیا ہونا چاہیے, کس طریقے سے پالیسی میکر سے پریشر کریٹ کیا جائے, نیشنل اکنامک پلان کیسے بنایا جائے. ڈاکٹر نوزت, آپ کیا ریکمینڈ کریں گی؟ دیکھیے, میں جو پائمیک میں جو میرا فوکسڈ ہے, جو میں دیکھ رہی ہوں, ہمارے پاس کیا ہے. 65% یوتھ ان پاکستان از دا بگیسٹ ایسٹ. میں سمجھا آپ کہیں گے اللہ کا نام ہے, چلیں 65% ینگ ہیں ہمارے پاس, اور یہ سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے. ہمارے پاس کوئی 200 یونیورسٹیز ہیں, 200 یونیورسٹی میں کوئی 400,000 اسٹوڈنٹس پر ایئر پروڈیوس کرتے ہیں. انفارچونیٹلی ہماری یونیورسٹیز جو ہے وہ جاب سیکر بنا رہی ہیں. میری جو آرگنائزیشن ہے وہ کوشش کر رہی ہے ان میں سے چند کو جاب پرووائڈر بنا دیا جائے. ٹھیک ہے, انٹرپرینور. ہماری جو وومن فورس ہے اس وقت 48% ہے, اور ورلڈ اکنامک فورم یہ کہتا ہے کہ جنڈر ایکویٹی میں ہم 0 پہ ہیں. دیٹ مینز اے گریٹ پوٹینشیل ٹو ہیو وومن آن بورڈ. آدھی ورک فورس کو ہم نے گھر بٹھا دیا ہے ایز پر ڈاکومنٹ. ہمارے پاس 1000 کلومیٹر کی کوسٹ لائن ہے, یہ ایسٹس ہیں وچ وی نیڈ ٹو کیش آن. پھر ہمارے پاس جو ٹوٹل ایسٹس ہیں اس 1000 کلومیٹر کے 2.4 بلین کے قریب ہمارے پاس پوٹینشیل ہے فار اکنامیکل ڈیولپمنٹ. دیٹ مینس وی ہیو 4 billion economy, we have manpower, women power, we have universities, we need to cap it out. کرنا کیا ہے, ریسورسز کیا کیے جا سکتے ہیں. گرین انرجی, اسمال کمیونٹی بیسڈ گرین انرجی پروجیکٹ پہ کام کیا جا سکتا ہے, جو ٹائڈل انرجی ہو سکتی ہے, سولر انرجی ہو سکتی ہے, تھرمل انرجیز ہو سکتی ہے. یونیورسٹیز کو آلٹرنیٹ گرین اوشن انرجیز پہ کام کر سکتے ہیں, پروجیکٹ چھوٹے. اور وہ سارے اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچر جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, اگر ان کے پاس کوئی کانسیپٹ پروپوزل ہیں تو پچ ان پائمیک ول ٹرائی اینڈ گیٹ دم فنڈ. انشاءاللہ. ٹھیک ہے. پھر دوسرا جو ہمارے واٹر اسکار ایریا ہیں, تو کچھ انٹرنیشنلی اور لوکلی لوگ ٹیکنیک ڈیولپ کر رہے ہیں جس کو سی واٹر یو کین ڈرنک فرام اسٹرا. تو اٹ نیڈ ٹو بی انہانس اینڈ آن اے بگر. تو اگین اس کے پروپوزلس ہم کوشش کریں گے کہ پائمیک میں پچ کیے جائیں اور ان کی فنڈنگ لی جائے. اس کے علاوہ فوڈ اسکارسٹی, ہمارا جو کوسٹل ایریا ہے اور جو ہماری لوگ جو دیہی علاقوں میں رہتے ہیں وہ میل نیوٹریشن کا شکار ہیں. ہم بہت بڑا فش کیش یا بائی پروڈکٹ جو ہے وہ فشیز کی وہ پولٹری فیڈ کے لیے دے دیتے ہیں. اس کے ساتھ اگر ہم کوئی ویلیوبل پروڈکٹ بنا لیں فار آر پور کمیونٹی, ضروری نہیں ہے کہ ہم ایکسپورٹ کریں, ود ان دا کمیونٹی بزنس کیا جا سکتا ہے, اور پھر جب وہ بڑا ہو جائے تو آپ اس کو ایکسپورٹ کر لیں. تو آپ بائی کیش کے ویلیوبل پروڈکٹ پہ کام کر سکتے ہیں جو فوڈ اسکارسٹی کو کرے گی. پھر آپ کی جو لو لائن ایریا ہیں ان میں سی واٹر انٹروژن ہے جسٹ بیکاز آف دی کلائمیٹ چینج کی بات, کیونکہ ابھی پروگرام لمبا ہو جائے گا. کلائمیٹ چینج اور سی لیول رائز کی وجہ سے ہمارا کافی ایریا جو ہے وہ سلائن ہوتا جا رہا ہے. اگین جو بزنس پوٹینشیل ہے وہ ہیلوفائٹس لگا لیں, سلائن ایگریکلچر کو پروجیکٹ کریں. تو وہ اسٹوڈنٹس جو سلائن ایگریکلچر کے پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں, میری ہمبل سی ریکویسٹ ہے
کہ وہ پائمیک کے فورم سے اپنے پروجیکٹ لے کے آئیں جس کو ہم شوکیس کر سکیں پراپر فار دا انویسٹمنٹ. اچھا بھی میری بات ختم نہیں ہوئی ہے. پھر ہمارے پاس ایکسپورٹ کی یہ سارے آ جائیں گے اور آپ کے پاس بزنس مین آ رہے ہیں. ضرورت کس چیز کی ہے؟ جس طرح انہوں نے کہا کہ یہ ٹریڈ انویسٹرس اور کے کام کر رہے ہیں, ویسٹ کے پاس کچھ ہے اور کچھ بینکس آ رہی ہیں. ہمیں کیپیسٹی بلڈ کی ضرورت ہے فار اسٹوڈنٹس اینڈ ٹیچرس اینڈ ادروائز کمیونٹی ایز ویل. انٹیگریشن کی ضرورت ہے. دس از دا میسج فار دا ڈے کہ اگر ان چیزوں کو ہم کیپٹلائز کر لیں تو پائمیک کا ایک بہت بڑا آبجیکٹو پورا ہو جائے گا. ڈاکٹر نصرت میرے بڑے اچھے دوست ہیں, بہت بڑی ایک پاکستان کی بزنس فیملی ہے, ڈیڈی فیملی, عقیل کریم ڈیڈی صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, ان کے فیملی سے ہیں. انہوں نے شرمپ فارمنگ کا فیصلہ کیا اور انہوں نے کو 7-8 کروڑ روپے شرمپ فارمنگ میں انویسٹ بھی کیے, ایک فارم بھی بنا دیا. لیکن پھر ان کو معلوم پڑا کہ اس ریجن میں جو بھی شرمپ فارمنگ کرتا ہے وہاں پہ اس ملک کی جو گورنمنٹ ہے وہ ہیچری بھی پرووائڈ کرتی ہے تاکہ شرمپس کے بچے مل سکیں اور وہ پانی میں انہیں بڑا کر کے بیچے. لیکن سیڈلی یہاں ہیچری تھی نہیں, تو وہ شرمپ کے بچے باہر سے آ رہے تھے, کبھی رستے میں مر جاتے تھے, کبھی موسم کا شکار ہو جاتے تھے. تو ایسے بہت سارے کاروبار ہیں جو آپ سمندر کے ساتھ کر سکتے ہو پر گورنمنٹ کی سپورٹ ہی میں آپ نہیں کی ہے. بات کر تھوڑا سا اس میں ایشو اور مجھے کوئی لاسٹ ون کہہ رہا تھا کہ forget everything if you wanted to do just set up a shrimp farm because I have a plan this and دیکھیں and this hatchery and this alone ویتنام کا جو میں نے آپ کو example دی 50% of the world export of shrimp ویتنام is from Vietnam. دیکھیں اس میں ایک اور Shrimp farming. اس میں بہت ضروری میسج مس ہو رہا ہے. ہم ایکسپورٹ بروڈرز کرتے ہیں, دس از رانگ. آپ ایلین اسپیشیز کو لے کے آتے ہیں, آپ کا لوکل جو آپ کا فونا اینڈ فلورا ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے. آپ کے پاس لوکل بروڈرز ہونے چاہیے, لوکل ہیچریز بننے چاہیے. پوٹینشیل ہے نا, جو ابھی میسج دیا اس میں کیوں نہیں انویسٹمنٹ آتی؟ ہماری آرگنائزیشن میں ایک ایکسپیریمنٹل ہمارے پاس ہیچریز بھی تھی اور ہمارے پاس فارمنگ فیسلٹیز بھی ہے, ایکسپرٹس بھی ہیں. پرابلم یہ ہے کہ بزنس سسٹینیبلٹی نہیں ہے, پالیسی نہیں ہے. آج میں پیسے لگا رہا ہوں تو کیا یہ پیسے میرے کنورٹ ہوں گے ان پروفیٹیبل مارکیٹ؟ ہماری قوم فش ایٹر نہیں ہے. ایکسپورٹ کی کوالٹی ہم ایکوا کلچر سے نہیں کریں. ابھی دیکھیں بہت سارے تلاپیا وغیرہ ہماری فش نہیں ہے بٹ از گیٹنگ پاپولر ان پاکستان. تو ایک اور جو سب سے بڑی مارکیٹ ہو سکتی ہے وہ یہ کہ آپ لوکل مارکیٹ کو کیپچر کریں, لوگوں کو سی فوڈ کھانے کی عادت ڈالیں. ایون کراچی جیسے کھانے لگ گئے ڈاکٹر نصرت, ہر جگہ سوشی کے ریسٹورینٹ کھل گئے, آپ کہہ رہے ہیں مچھلی نہیں کھا رہے. Would you agree with me محمود صاحب؟ fully agree with you. There's a growing trend. Unfortunately کیا ہے کہ یہ not just in پاکستان, دنیا میں یہ سب سے مہنگا فوڈ ہوتا ہے سی فوڈ. Of course, اور ہم we are so lucky کہ وہاں تو امپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں چیزیں, ہم تو لوکلی اویلیبل ہے چیزیں. دیکھیں میں آپ کی بات, آپ نے بڑی اچھی بات کری اور دیکھیں this is a time to fill those gaps. آپ ماشاء اللہ playing a key role in structuring this PIMAC whole activity ماشاء اللہ. تو وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ لوکل ہم کیپیسٹی ڈیولپ کر رہے ہیں, ہم انویسٹمنٹس لے کے آئیں. دیکھیں یہ آئسولیشن میں ساری چیزیں موجود ہیں. انویسٹرز آنا چاہتے ہیں, دے ہیو پلینٹی آف منی, اور وہ ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں, ڈائیورسفائی کرنا چاہتے ہیں. میں آئے دن کوئی نہ کوئی ٹکرا رہا ہوتا ہے, لوکل بھی اور فارنر بھی. دوسری چیز ایکسپرٹیز, انٹلیکچوئل کیپٹل موجود ہے. ایک سے ایک لوگ ہیں. ہم نے ایک پارٹ آف بلیک فیڈریشن پاکستان, ہم نے کوئی 3 سال پہلے جب کووڈ ایک فشریز پہ اپنا ایک پروگرام کیا تھا, رپورٹ لانچ کیا ہم نے. And وہاں I was surprised to see کہ ہر ادارے نے کچھ نہ کچھ کام کیا ہوا ہے. There was just there was a lack of some kind of bonding force, puzzles کو complete کر کے پکچر کوئی نہیں بنا رہا تھا. Synchronization, what you call it, کہ آپ نے اس کو انٹیگریٹ اور ہم نے بہت ہی ایک عظیم شخصیت ہمارے پاکستان نیوی کے تھے, ایڈمرل زینی صاحب کو ہم نے ریکویسٹ کی تھی. he was kind enough to accept our offer, اور انہوں نے ماشاءاللہ اس کو چیئر کیا. unfortunately passed away during COVID, اللہ کی رحمت کرے. تو وہ ہوا کیا کہ اب جو یہ پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کووڈ کے بعد کی ابتدا ہو رہی ہے, جو آپ لوگ آلسو پارٹ آف, میں سمجھتا ہوں we need to make the most of it. چیلنجز ہم سب کو پتہ ہیں, کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ کی میڈیا کے تھرو اور اس پلیٹ فارم کے تھرو ایٹ لیسٹ ہم اس پکچر کو کمپلیٹ کرنے کی بات کر سکتے ہیں. PIMAC کے اندر جو اس طرح کے آئیڈیاز آئیں گے, آپ کتنا سمجھتے ہیں کہ وہ مٹیریلائز بھی ہوں گے یا کاغذی کارروائی چلے گی؟ دیکھیں آئیڈیا مٹیریلائز کرنے کے لیے 3 چیزیں چاہیے, آئیڈیا اٹ سیلف, انویسٹر اینڈ دا گورنمنٹ رول. تو اگر یہ کا ذکر ہو چکا ہے, گورنمنٹ کا اگر رول پازیٹیو ہو جاتا ہے تو آئی شور یو کہ آپ کے انویسٹر موجود ہوگا اور ہم وہاں سے پکچر کمپلیٹ کر سکتے ہیں. ایک میں چھوٹا سا اور ایڈ کر دوں اس سے پہلے کہ دیکھیں جو یہ پوٹینشیل کی بات کرتے ہیں, ابھی بھی میں کہیں سے ڈرائیو کر کے آ رہی تھی, مجھے بڑا سرپرائز لگا. ہم بلیئرڈ جو ہے وہ ایک ہائی کلاس گیم سمجھتے ہیں, جی جی بال گیم جو ہوتا ہے. وہ لیاری میں بھی آپ جائیں گے تو چھوٹی چھوٹی ٹیبلیں میں لگی ہوئی چھوٹا ہیں. سا بھی کہیں گئی ہوں, بچے یقین کریں چھوٹی چھوٹی گلیوں میں وہ ٹیبل لگی ہیں. دس از دا ویری فرسٹ ٹائم آئی سو. اسی طرح میں اس کو کیسے کنیکٹ کرتی ہوں, میں کوسٹل ایریا پہ ہماری زندگی گزری ہے, تو کہیں میں گئی ہوئی تھی کچھ اپنے سرویز کے لیے, تو میں نے چھوٹے چھوٹے
4 साल के बच्चे से लेके और 10-11 साल तक का बच्चा, दे आर सो डियर कि मानसून में वो समंदर की लहरों के साथ खेल रहे थे. एक को कहीं से पुराना बोर्ड मिल गया, दूसरा कहीं से उठा के कुछ ले आया, और मैं बहुत देर तक खड़ी वहाँ सोचती रही कि वाटर स्पोर्ट्स अगर हम इंटरनेशनली कॉम्पीट करना है, दे आर द वन हु कैन गो एंड विन लॉट ऑफ एक मेडल्स फॉर सेकंड रुकूं अस. आपको डॉक्टर नुसरत यहाँ पे. सबसे फेवरेट आपकी कोस्टल बेल्ट कौन सी है पाकिस्तान की? सबसे खूबसूरत जहाँ जाके आपका दिल जो है बाग बाग हो जाता है. कोस्टल हाईवे, मकरान कोस्टल हाईवे ऑफ मकरान, कोर्स. तो आप जब हब क्रॉस करेंगी तो लेकर वो अब आगे तक मेरे ख्याल से कुंड मलीर भी क्रॉस करने के बाद पसनी जिवनी ग्वादर के पास आपको जाके और माड़ा सब क्रॉस करने के बाद कोई पेट्रोल पंप नहीं बनाया वहां पे आज तक. वहां सब स्मगल्ड 2 नंबर तेल मिलता है. मैं सिर्फ सोच ही रहा हूं कि जहां पर गाड़ियों के लिए पेट्रोल पंप नहीं बन रहा वहां वाटर स्पोर्ट्स कहां होंगे डॉक्टर नुसरत? देखिए मैं आपको बताऊं, ये जो आप कह रहे हैं ये तो प्रॉब्लम्स है ना, लेकिन जो पोटेंशियल है उसको देखें ना. वो तो जब immense वहां है. से लोग जाने लगेंगे और चीजें आने लगेंगी तो फैसिलिटीज डेवलप हो जाएगी. और जो गवादर डेवलप नहीं या मकरान कोस्ट जो डेवलप नहीं, शायद आपको उसका आइडिया हो कि क्यों नहीं डेवलप है. किसी शहर में, सपोज कराची या सिंध में जब आप एक रोड बनाते हैं तो उससे हज़ारों लोग मुस्तफ़ीद होते हैं, लेकिन वही काम जब आप बलूचिस्तान में करने जाते हैं तो चंद सौ लोगों का फ़ायदा होता है, तो उसकी फिजिबिलिटी नहीं बनती. अगर वहाँ आबादियाँ बढ़ जाएं, वहाँ पे बिजनेसेस आ जाएं, पर पोटेंशियल इन्वेस्टमेंट का पोटेंशियल भी तो वहाँ माइंस एंड मिनरल्स है ना. लेकिन मसला ये है कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर जो माइंस एंड मिनरल्स वाले वो तो कर रहे हैं. और अगेन जिस तरह हम रिपीटेडली कह रहे हैं कि गवर्नमेंट की जब तक विलिंगनेस नहीं होगी, जब तक लोकल कम्युनिटी पार्टिसिपेट नहीं करेगी, चीजें बनती नहीं है. देखिए डिस्कनेक्ट है ना जनाब, बनती नहीं है. मीर साहब प्लीज. देयर इज अ बिग डिस्कनेक्ट. वो जो उन्होंने भी कहा सिंक्रोनाइजेशन आप कैसे करेंगे? वो उन्होंने बिल्कुल सही कहा जी. बलूचिस्तान में इधर जुल्म की इंतहा देखें. अब आयरनी ऑफ दिस विद द सॉल्यूशन कि बलूचिस्तान में वो 100 किलोमीटर पे वो है 1 अरब की पाइपलाइन डाल दी, अपना कमीशन हमने बना लिया. उधर 300 लोगों को हाउस होल्ड को देना है. वो 300 लोग आज भी वो जायका की टीम गई, उनके वो कैमरे जिससे वीडियो बना रहे थे उनमें से कैमरामैन को रोना आ गया कि इस तरह इंसान भी रहते हैं. कैन यू इमेजिन? सुई के शहर से सुई नदन सुई सदन बन गई. सुई को गैस नहीं मिली. जी सुई को नहीं मिली. वो बिसाइड द पॉइंट. देन MMD ये जो आपका इदारा है जो शिप करता है, कैन यू but it's a shocker for me when I came to know last week, being into the maritime partly, कि 1880 के रूल्स 1880 का डॉक्यूमेंट 1920 का डॉक्यूमेंट आज तक वो इस मशीन में मर्केंटाइल या जो भी रजिस्ट्रेशन बॉडी है. कैन यू इमेजिन? मतलब आप छोड़ दें कि आप मतलब कि हमारी हाउ कम इसको कैसे बदलेंगे? इसको हम कौन बदलेगा? इसको क्यों नहीं बदले? अच्छा बदला भी क्यों नहीं जा रहा? बड़ा ब्लंट है जी. इस मुल्क में हीरो है. ठीक है जी, पीरियड. चाहे वो आप भिशरी उठा लें, हर जगह पे यही मोड है जी. करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग. नाउ इस चीज को इतनी रेडिएशन को जाने के लिए जब आपने कहा फेरी, वो उसने सही कहा प्राइवेट सेक्टर का वहां पे वो है, बट वही प्राइवेट सेक्टर वही गवर्नमेंट के साथ बन के इन्होंने तो पॉजिटिव वो में बोला ना. कोरिया वियतनाम ऐसे तो नहीं हो गई ना जी तरक्की. कतर ऐसे तो नहीं हो गई. जबल अली कोस्टल लाइन से उठा, दुबई कैसे उठा? कोस्टल लाइन से ही उठा ना. वो कंपनी जो हमारे पास सबसे पहले ड्रेजिंग करने आई, हॉलैंड की कंपनी कॉल्ड वेनॉर्ड या दिस 60 में, उसने हमसे तो रेफरेंस पॉइंट बनाया, ठप्पा लिया ADB की फंडिंग से दिस, लेकिन उसने जिस मुल्क को बना दिया वो आपके सामने कतर और वो है. अगेन वही पोटेंशियल. हमने गैस दरियाफ्त की 1976, 76, 82 में. बीइंग माय लेट फादर वाज इन गैस, व्हाट इट इज. कतर ने दरियाफ्त की 80 में. डी ट्रैक हो जाएगी बात 80 या 85 में. $2 की हमारे पास लाइन लगा के हमारे गेट पे बाहर खड़े होते थे. बिकॉज आई वॉज प्रीवी टू दिस, बिकॉज आई वॉज स्टार्टिंग माई कैरियर दैट टाइम इन 2000. $2 की वो कतर हमें गैस दे रहा था कि ये लें, ये हम आप पे एहसान नहीं कर रहे, आप लेंगे तो हमारी लाइन बनेगी. ये LNG कुछ नहीं होना था. आज 250 बिलियन का वो फीफा करते हैं, 3 ट्रिलियन कमाते हैं. 250 बिलियन डॉलर का, जस्ट बिकॉज ऑफ वन कमोडिटी विच इज गैस. डिस्कशन जारी रहेगी. इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए. देखिए इसमें एक चीज़ का हम जो काम जिसके ख्वाब देख रहे हैं, दैट इज़ नॉट समथिंग पॉसिबल. एंड आई थिंक वी डोंट नीड टू इन्वेंट द व्हील.
We just need to do what countries like Turkey has done, what Thailand has done, UAE has done. हमने रेप्लिकेट मूविंग फॉरवर्ड मैं ये आई थिंक पाईमैक को भी ये कहूँगा और आपकी मीडिया के थ्रू पे कि हमें एक्चुअली इस सेक्टर की पैटर्नेज चाहिए. मैं ये देख रहा हूँ कि गवर्नमेंट शुड कम अप विद अ प्लान लाइक पाकिस्तान ब्लू इकोनॉमी अथॉरिटी, जिसके 3 सेगमेंट्स हों. एक उसका रेगुलेटरी साइड हो जो पॉलिसी मेकिंग करे वॉर फ्रंट्स के ऊपर, और उसमें ये नहीं करना कि अगेन आप कमेटी बना रहे हैं, मिनिस्ट्री को दे रहे हैं. आपके पास इसका कॉम्पिटेंस का बहुत बड़ा गैप है, ये एक्सपोज हो चुकी है चीज़ें, ये कोई नहीं बात नहीं कर रहा मैं. तो आपने क्या करना है कि वो मॉडल उठाएं आप. सक्सेसफुल कंट्रीज आपको दे वुड लव टू शेयर विद यू. चाइना आपको हेल्प करेगा, टर्की आपको बहुत हेल्प कर सकता है इसमें. दूसरी चीज़ आ जाए आप इंफ्रास्ट्रक्चर, जो मैंने शुरू में अर्ज़ किया आपको कि आपके पास पोर्ट्स का ये फिश कैच करने के लिए जो बोट्स हैं, फाइनेंसिंग है, तमाम चीज़ों का अवेलेबल नहीं है आपके पास चीज़ें वर्ल्ड क्लास जो स्टैंडर्ड्स है उसके हिसाब से. जापान की मैंने बात की आपको, वो भी कुछ एक्सपेक्ट करें, फिर आपको ऑर्डर आ सकते हैं वहाँ से. और तीसरी चीज़ है उसकी मार्केटिंग टू बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल इन्वेस्टर्स. अब उसमें हम फिशरीज़ की भी बात कर रहे हैं, हम टूरिज़्म की भी बात कर रहे हैं, हम ये शिपिंग लाइंस की भी बात कर रहे हैं. $5 अरब बताइए आप, ये मुल्क जो है हम सिर्फ अपनी इंटरनेशनल शिप कैरियर्स को दे देते हैं. और आपकी पीएनए से जिसने रीजन की शिपिंग लाइंस बनाई, आज उसका बुरा हाल हुआ है. सही है. शिपिंग किसी और रूट से आ रहे हैं ना, है तो वही नहीं, लेकिन बट उन्होंने अपना रूट चेंज कर लिया, वो पाकिस्तान फ्लैग के साथ नहीं आ रहे. हाँ, लेकिन आपको देखें ना वो कितनी बड़ी एक इदारा था ये. Exactly. तो पॉइंट मेरा ये है कि ये ना सिर्फ एक्सपोर्ट बढ़ सकती हैं, आपका डॉलर आ सकता है, आपकी पोर्ट सब्सिट्यूशन हो सकती है, तो सो मनी तक. तो आपको इसको इस रिफॉर्म्स के उसको जिसके तहत ये प्रोग्राम भी हो रहा है, इंस्टीट्यूशनलाइज करना पड़ेगा. एक आपको स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा नए विजन के साथ, नए लोगों के साथ, और अगेन आपने एक सक्सेसफुल मॉडल को रेप्लिकेट करना है. तो आई डोंट थिंक ये चीज़ें मुश्किल है, सिर्फ विल चाहिए. विश है, आई मीन वी टॉक लॉट अबाउट कि यही हो देयर इज नो विल. तो इसको विल लानी पड़ेगी. जैसे BISP की बात की, देयर वाज अ विल. दुनिया कोट कर रही है कि आज माइक्रो लेवल सब्सिडी में ये बेस्ट प्रोग्राम चल रहा है. एहसास कह लें, जो BISP कह लें उसको. ऑयल ट्रेन लाहौर ज़बरदस्त वर्ल्ड क्लास आपने ट्रेन बना दी यार, 400-350 रुपए की. विल थी. तो ऐसी अगर ये विल इसमें आ जाती है तो आप देखिएगा कि ये 2-3 सालों में यू विल सी. वो जो इन्होंने बात की ना इंडिविजुअल बिलियंस, हमारे जी उसमें ना इंडिविजुअल बिलियंस में हम माचू मैन्स हैं, मतलब वी आर अनमैच्ड. द मोमेंट इट कम इनटू द कलेक्टिव बिलियंस पार्ट वी वुड बी नोवेयर अनफॉर्चुनेटली. एक चीज मैं ऐड कर दूं, इफ यू हैव टाइम 2 मिनट्स. देखें, ये सिर्फ हमारी विजन, विल एंड डिजायर की बात नहीं है, हमें इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस भी है. आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2030 वी हैव टू कंप्लायंस फॉर दैट 17 गोल्स, प्लस दिस इज अ 10 साल आने वाले इज ओशन डिकेड्स की बात करते हैं. हम क्या इंटरनेशनल फोरम पे पोर्ट्रेट करेंगे अगर इसमें हमने प्रोग्रेस नहीं की. तो मेरे ख्याल है ये 2 चीज़ें इस वक्त प्रेजेंटली हमारे पास एक लाइबिलिटी है इंटरनेशनल, तो वी नीड टू एड्रेस फॉर दैट एज वेल एंड प्रिपेयर फॉर दैट एज वेल. डॉक्टर आप जानती हैं कि हम तो अपने इस प्लेटफॉर्म से एयरवेज मीडिया, न्यूज़ वन हमेशा आवाज़ उठाता है, चाहे क्लाइमेट हो, चाहे पानी हो, चाहे ब्लू इकोनॉमी हो. पाईमैक का आप कितना बड़ा रोल देख रही हैं? डू यू थिंक इसका इम्पैक्ट होगा? मेरा अपना ख्याल ये है कि जिस विजन के साथ मिनिस्ट्री ऑफ मैरीटाइम अफेयर एंड पाकिस्तान नेवी एंड हम सारे उसके साथ विश भी है, उसमें विल भी है. विश भी है और विल भी है, और उसमें बिजनेस भी है. देखिए, जिस तरह हर एक डिफरेंट सेक्टर्स है इसमें B2B बिजनेस की अपॉर्चुनिटी भी होगी. इसके अंदर B2G मतलब बिजनेस टू गवर्नमेंट सेक्टर भी इन्वॉल्व होगा. इसके अंदर एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस भी आ रही हैं. अगर हम अपने इंटरेस्ट में आ जाएं सिंसियरली कि जी मुझे ये बिज़नेस करना है और मुझे ये इंटरवेंशंस करनी है, और प्लस गवर्नमेंट इस इंटरवेंशंस पे आ जाए कि जो हमारी नेशनल इंटरनेशनल लाइबिलिटीज़ है, वी नीड टू एड्रेस फॉर दैट एज वेल. प्रॉब्लम ये है कि हम चाहते हैं करना, बहुत सारी दफ़ा में हमें ये पता ही नहीं होता हमें करना कैसे है. तो मेरी जो सबसे पॉजिटिविटी इस ऑर्गेनाइजेशन या इस इवेंट के साथ आ रही है, वहाँ ये बात एड्रेस होगी कि हमें करना कैसे है, हमें करना क्या है. और शायद 100% सक्सेस ना हो, लेकिन स्टार्ट ज़रूर होगा फॉर बेहतर फ्यूचर इंशाल्लाह. मीर साहब, पाकिस्तान ब्लू इकोनॉमी अथॉरिटी बननी चाहिए, कोई फ़ायदा होगा? देखें, वो भाई साहब ने अपने विजन और अपने इंटरनेशनल एक्सपोजर से बात की है, बट मेरी नज़र में जी यहाँ पहले ही बड़ी अथॉरिटीज़ हैं. ठीक है, सियासतदानों को बंदा आके बैठ जाएगा. मतलब दिस अथॉरिटी, हमने CPEC किया तो हमने CPEC अथॉरिटी बनाई. हमने चाइना ने तो नहीं हमें बोला कि मैं CPEC नहीं करूँगा. वो तो BRI अंडर अ बिग पिक्चर वन फिनोमेना, वो आ जाए तो आज वो कल वो अफगानिस्तान में, परसों वो उधर होगा. दैट्स वेयर व्हेन यू हैव अ सॉलिड फादर, तो वो अपने बच्चों को रगड़ा दे सकता है ना कैलकुलेट वे. तो वो तो हमारा, हमने CPEC अथॉरिटी बनाई उसको बनने के लिए. तो इदारे हैं इधर,
जैसे महमूद ने कहा कि इट ऑल हैज टू बी सिंक्रोनाइज्ड, एक इदारा दूसरे को, इनका इदारा है अगर मिसाल के तौर पे शी इज एक्स DGNIO और वो अगर एक मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, आई एम श्योर कि उसने मुद्दतों में कभी MMD से बात नहीं की होगी, या वो बात करेगा तो वो क्यों करेगा इन टर्म्स ऑफ के दिस पोल्स अपार्ट. सो जो अथॉरिटी बिल्कुल इंस्टीट्यूशन जी हैं यहाँ पे, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन रिक्वायर्ड है, इंस्टीट्यूशंस ऑलरेडी बीइंग देयर. मोमा एक आपने मैरीटाइम पहले तो मिनिस्ट्री नहीं थी, आई थिंक ये अभी रिसेंट ये जब भी बनी 10 सालों में, तो ये अब इसकी पहले तो पोर्ट्स एंड शिपिंग थी, आपने उसको और ब्रॉड होराइजन कर दिया, तो उसी में आप किया जाए. लेकिन एज यू सेड और जो हमने पूरी बात की उसका समअप ये है कि जो भी हमने करना क्या है, जो करने के जो सोल्यूशन, लटकाने के अलावा कोई सोल्यूशन दें. लटकाना तो ऑन अ लाइटर और दिस रोड इनएविटेबल है, ठीक है, अगर हमने टर्न अराउंड करना है. नाउ बिसाइड द पॉइंट जो हमें हर इदारे का एक इंस्टीट्यूशनलाइज्ड ग्रोथ इंडिकेटर एंगेज करने चाहिए कि भाई तुम्हें ये फिशरी की एक्सपोर्ट पहुंचनी है, आप DG फिशरी को पहुंचनी है. जैसे आपने टावर खड़ा करना है ना जी, टावर बुकिंग हो गई, नहीं हुआ, गैस नहीं है, तो अब लोग जूते मारेंगे ना, जिसने टावर दे दिया आपने दिए, तो यू नीड अ डिलीवरी ऑफ इट. तो इसी तरह आप हर रिस्पेक्टिव इदारे को आप एक टारगेट और KPI दे दें और कहें ये आपने करना है. ये पाइमेक हो रही है, इसका KPI हो, भाई हमें 5 मुल्क चाहिए ही चाहिए रीजन के जो यहाँ पे शिपयार्ड बनाए, यहाँ पे आप मशीन डॉकयार्ड्स बनाए, हैचरीज बनाए आप हमारे, और उसके ऊपर बनाने का नहीं हो, उड़ा के रख दो बंदे को, नॉट ओनली उसको एग्जाम्पल बनाओ. देखिए ये जो हमारे जो ख्वाब हम देख रहे हैं ना, ये चलना आपके पैसे से इन्वेस्टमेंट बनानी है, आपको इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करना है, लोकल नेशनल. और इन्वेस्टर एक चीज़ मांगता है जो हमारे यहाँ नहीं है, दैट इज़ वन विंडो सोल्यूशन. जब आप इन्वेस्ट करने जाते हैं और जब ऐसी अथॉरिटी, ऐसी अपॉर्चुनिटी की जहाँ पे वैरायटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज आपके पास हो, हम बात करें टूरिज्म की, हम बात कर रहे हैं फिशरीज की, हम बात एग्जैक्टली, तो वो एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन जो सारे काम आपके करके दे, वही ना कि जी फलां इदारे के पास जाओ, ठिकानेदार के पास जो हमारे होते हैं. अनफॉर्चुनेटली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो सर्टेनिटी से आता है, स्टेबिलिटी से आता है, ना स्टेबिलिटी है ना सर्टेनिटी, फिर ईज ऑफ डूइंग. देखिए स्टेबिलिटी हम अनफॉर्चुनेटली रिलेट करते हैं और इफेक्ट भी होती है हमारे यहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी. Agreed. दुनिया में ऐसा नहीं होता, वहाँ इकोनॉमिक पॉलिसियाँ चलती हैं, कोई आए कोई जाए. जापान की एग्जांपल ले लें आप, 10 सालों में देखें 4-5 वज़ीर आज़म सदर जा चुके हैं वहाँ पे. इंडिया की एग्जांपल ले लें, जब ये आते हैं मनमोहन वाजपेयी के बाद तो कंटिन्यू करते हैं पॉलिसीज को. हमारे यहाँ अलमिया क्या है कि नई हुकूमत आके अपनी नई पॉलिसी लाती, पुरानी को डिस्कार्ड कर देती. तो आज अगर आप इससे कंसेंसस कर लें कि भाई ये पॉलिसियाँ जो हैं तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाएं, तमाम पॉलिटिकल पार्टी को बिठाएं कि 10 साल तक ये चेंज नहीं होनी, तो वहाँ पे आपको इन्वेस्टर, हम जब जाते हैं मुख्तलिफ इंटरनेशनल इवेंट, तभी मैंने कहा था नेशनल इकोनॉमिक प्लान. एग्जैक्ट, दैट्स अ ब्रिलियंट आइडिया, दैट इज नीडेड. आई थिंक पाकिस्तान में इसकी आज से ज्यादा कभी जरूरत नहीं. सर मेरी क्या औकात है, हफीज पाशा साहब बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट की पूरी फहरिस्त में, और वो कह के टीवी पे थक गए हैं कि प्लीज ये कमेटी बना दें, ये प्लान बना दें, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करें. वो हमारे फूड सेफ्टी और फूड सिक्योरिटी के जो वजीर हैं, वो 6 महीने का जब खाना जमा हो जाता है कहते हैं वी आर फूड सेफ. वो 6 महीने की प्लानिंग है हमारी. विजन नहीं है. एग्जैक्टली, बेसिकली वजह यह है कि विजन. I think- अच्छा ओशन, मैं कहती हूँ अथॉरिटी से ज्यादा काफी सालों से मैं कोशिश कर रही हूँ ओशनोग्राफिक कमीशन बनाया जाए. हम whatever it is, देखिए there should be ना. somebody who देखिए, takes जो care of all the मसला issues, है, आपको सोल्यूशन दे, वो एक प्लेटफॉर्म से बैठ Autonomous body हो एग्जैक्टली, वो बोले कि भाई Commission कंसिस्टेंसी है, हम कहीं नहीं जा रहे. ओशनोग्राफिक कमीशन उसके बाद मैंडेट हो, ये तब जब होगा, पार्लियामेंट की प्रोटेक्शन हो उसको, कि उसको कोई चेंज नहीं कर सकता. ये तब जब होगा, Only then- सॉरी, जब हम अपनी जात से बियॉन्ड इस मुल्क के निकलेंगे लिए ही नहीं सोचेंगे. ना. अनफॉर्चुनेटली आप कहेंगे कि जी दिस, बट अनफॉर्चुनेट पार्ट है, जैसे इंडिविजुअल बिलियंस में जो महमूद कर रहे हैं या डॉक्टर नुसरत या आप एक इशू को उठा रहे हैं, विच इज कि हम एक जगह पे पहुंच जाएं, वो हो ही नहीं सकता इफ वी कैन नॉट थिंक बियॉन्ड आवर सेल्फ फॉर दिस कंट्री. अनफॉर्चुनेटली आप एग्जाम्पल देखें ना, बांग्लादेश, यू यूज्ड टू से दिस, बांग्लादेश की इकोनॉमी में, I don't know, I don't have the exact numbers, but I think major part of that, case study देखें ना, आपसे 2 घंटे की फ्लाइट पे आपके लिए मुल्क उसके लिए बना. It is half of that would be developed due to the blue economy. If you ask it is it from पूरी the दुनिया weather developed. official. हमारे टेक्सटाइल यूनिट छुट के वहां चले गए सर. अच्छा मैं आपको एक छोटी सी बात, शायद पता नहीं मुझे पॉलिटिकल हो जाएगा. CPEC आया, गवादर की तरक्की के ख्वाब हम सब ने देखे, और मुझे मेरा वो ड्रीम लैंड है. पाकिस्तानी बिजनेसमैन के लिए क्या पोटेंशियल था, मुझसे बेहतर आप लोग हाउसिंग सोसाइटीज बनना शुरू हो गई थी ग्वादर में, हाँ, एक वो के ठीक नाते है, एक हमेशा नहीं बनी, ना, हजारों, और वो भी this नहीं is बनी, important. फाइल फ्रॉड भी हो गए उसके अंदर. ना,
देखिए हाउस जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इज़ अ फर्स्ट पार्ट ऑफ डेवलपमेंट, उसके बाद कुछ और आती है। लेकिन वहाँ जो मैंने सुना, जो मुझसे बिजनेसमैन ने कहा कि जो फैसिलिटीज़ वो चाइनीज़ को दे रहे हैं वो लिवरेज पाकिस्तानीज़ को नहीं है। पाकिस्तानी बिजनेसमैन इज़ नॉट पार्ट एंड पार्सल ऑफ द सीपीएक कोस्ट, जो उसकी कम्युनिटी है इज़ नॉट पार्ट ऑफ द सी। उसका एक फेलियर का एक वजह ये भी है कि जब आप लोकल कम्युनिटी को, लोकल बिजनेसमैन को आप उसका हिस्सा नहीं बनाते हो, वो लिवरेजेस नहीं देते, तो जब इनसिक्योरिटीज़ बढ़ती हैं ना तो चीज़ें स्टिक पे आ जाती हैं। और मैंने शुरू में भी ये कहा कि जब तक बिजनेस सस्टेनेबिलिटी नहीं होगी, सिक्योरिटी नहीं होगी, पैसा इन्वेस्ट करें, हमें उसकी सिक्योरिटी चाहिए कि हम इन्वेस्ट करें तो हम लॉस में तो ना जाएं। इन्हीं इनसिक्योरिटीज की वजह से डॉक्टर नुज़हत हम अपने आप से आगे सोच नहीं पा रहे हैं। हम, Exactly. मैं, मेरा घर, मेरा पेट, मेरी गाड़ी, मेरे एसेट्स, मेरे बंगले, मेरी रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट, पाकिस्तान। कुछ है ही नहीं। आप इस गवादर की बात कर रही हैं, वेरी 1 minute गवादर राइट नाउ वी कैन फिलहाल टेल हिम यार चलें तो जो कल फिशिंग पे चलते हैं, आई कांट टेक हिम ओवर देयर बिकॉज़ देयर इज एंड व्हाई दे बीन, हम सीपेक हम मैसेज की बात कर रहे हैं और वो थिंकिंग और दिस बियॉन्ड इमेजिनेशन। सुबह मुझे चीना फोन कर रहा है यार, व्हाट दिस रीजन दैट आई कम इट ओवर हियर एंड इन्वेस्ट माय $200 मिलियन, आप भी जानती हो चीने को COPH व्हाट इट बी, जब एक प्रोपोनेंट दूसरे प्रोपोनेंट से लड़ रहा है अपनी जात के लिए, मतलब एक फैक्शन डायरेक्ट इफेक्टिंग और इम्पैक्टिंग अवर नेशनल इंटरेस्ट। सो हमारा नेशनल इंटरेस्ट नहीं कहते हैं हम कि हम भाई सब कुछ करें, फिर अगेन नो जेनेरिक स्पोकन। देखो आई थिंक इश्यूज हैं, ये रहेंगे हमेशा किसी किसी लेवल के ऊपर। हमने आई थिंक मैं एक चीज़ पे आई थिंक सम अप अगर आप कर रहे हैं तो एक बात याद रखिएगा, अल्लाह कुरान में फरमाते हैं कि इंसान के ऊपर सख्त से ज़्यादा तकलीफ नहीं डालते, ये कुदरत का एक समझ लें फिलॉसफी है। तो इस तरह मनसल कौम, देयर इज ऑलवेज समथिंग इनसाइड ऑल ऑफ अस which is superior to our circumstances, which is stronger than our circumstances। हमने उसकी रियलाइजेशन करनी है उसकी, और टीम अप होके हल करना है। हर चीज़ अल्लाह के हाथ में, हमारी ईमान है ये। तो जब आप अच्छी नीयत से, बड़ी अच्छी बात की आपने, नीयत अपनी ज़ात से बढ़ के होनी चाहिए, तो आप देखेंगे कि ये मसले हल होंगे। अगेन आई विल कम बैक टू द सेम पाइमैक थिंग, जो मैंने सीरियसनेस देखी है इदारे के लोगों से भी मिला मैं, माशाल्लाह वो जैसे लोग डॉक्टर साहब आज लगी हुई है, इंशाल्लाह इससे कोई दरवाजे खुलेंगे। और फिर हमें इवेंट तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट इवेंट चीज़ें होती हैं कि आपने उससे क्या हासिल किया और उसको किस हद तक एग्जीक्यूट किया फॉलोअप करके। जनरली हम इवेंट के बाद अगले इवेंट लग जाते हैं। तो आई थिंक पोस्ट इवेंट साइड ऑफ दिस पाइमैक वुड बी मोर इम्पॉर्टेंट, मच मोर इम्पॉर्टेंट देन द इवेंट इटसेल्फ। कैसा होगा पोस्ट इवेंट डॉक्टर नुज़हत, अच्छा होगा? मैं लुक फॉरवर्ड कर रही हूँ बहुत पॉजिटिविटी के साथ कि हम इस वक्त जो कोशिश में हैं, बड़े बिजनेसेस तो ये बड़े बिजनेसमैन देख रहे हैं, जो छोटे बिजनेसेस मैं फोर्सी कर रही हूँ, तो कुछ नए बिजनेस इंटरवेंशंस के हम इंशाल्लाह ब्रेक थ्रू करेंगे। कुछ नई डायरेक्शंस में हम यूथ को भी और लोगों को डालेंगे, दैट इज़ एन आइडिया। और इंशाल्लाह मेरा ख्याल है ओशन की दोस्ती करेंगे पाकिस्तान के साथ इंशाल्लाह, क्योंकि अभी ओशन जो है वो कराची नहीं, दुश्मनी नहीं है। इस वक्त जो हम समझते हैं वो सिंध और बलूचिस्तान का ओशन है, बट दिस इज़ पाकिस्तानी वाटर। तो ओशन को KPK, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान सब लोगों को पार्ट करना चाहिए, सब लोगों को इसकी ओनरशिप होनी चाहिए। दैट्स द की फॉर सक्सेस। मुझे वो बात याद आ रही है कि मैं सिंधी, पंजाबी, बलोची, पठान से पहले पाकिस्तानी बनना एग्जैक्टली। तो ये ओशन पाकिस्तान का है और इसमें पाकिस्तानियों की पार्टिसिपेशन होनी चाहिए, और ये पूरे पाकिस्तान में इसकी एडवोकेसी और इसकी ओनरशिप होनी चाहिए। योर लास्ट वर्ड्स मीर साहब, आप क्या आखिर में रेकमेंड करेंगे, कंक्लूड करेंगे सर? जी बस वन लाइन ये जो है कि as I said earlier, action speaks louder than the words, और we will whatever we discuss today, इसको हम इसका एक टेक अवे बनाएं, और वो टेक अवे in the form of the event in the PIMEC, and then that PIMEC will show this कि we will demonstrate them कि इधर हम बैठे थे, not only मैं अपना निकाल के this, you're not paying me and I'm not paying you to have it, कि भी हम बैठे थे कि एक सेक्टर, बिकॉज अगर हम ये अपने अंदर सोच लेंगे ना जी कि एनेबलिंग एनवायरनमेंट, कि मेरी हमारे वालिद साहब अक्सर कहते थे कि अगर अपनी ज़ात से किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते तो ऐसा सिनारियो बना लो कि नुकसान ना पहुंचे। तो इधर हम इस तरह से ये कर लें कि ये हम टेक अवे निकालें, और वो टेक अवे को फिर हम प्रोग्राम करें 2 महीने बाद कि हाँ जी व्हाट जो हमने किया उसका व्हाट आर द टेक अवेज ऑन इट। दैट इज आई थिंक, एंड दिस one small step, baby step, eventually towards the eventual macro level development जो this country badly needed in the current state of affairs. Very well said मीर साहब। मैं अपने पैनल का शुक्रिया अदा करूंगा। मेरे साथ उवैस मीर साहब थे जिन्होंने आज शो को 4 चांद लगाए।
जो मशवरे उन्होंने दिए हैं, काश अरबाब इक़्तिदार और अरबाब इख्तियार के कानों तक वो पहुंच जाएं, बस थोड़ा सा उनके ऊपर आप ध्यान दे दें, मुल्क के बड़े बड़े मसाइल हल हो जाएंगे। मैं शुक्रिया अदा करूंगा अरशद महमूद साहब का, सर थैंक यू सो वेरी मच। अल्लाह करे कि ब्लू इकोनॉमी की अथॉरिटी बन जाए, कमीशन बन जाए, इंटीग्रेशन आ जाए, जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उनको हम सही तरह इस्तेमाल करें, ऑप्टिमाइजेशन की तरफ बढ़ें। लेकिन हकीकत यही है कि मुल्क की जो मईशत ओवरऑल उसका जो हाल है वैसा ही कुछ हाल ब्लू इकोनॉमी का है। डॉक्टर नौज़त, थैंक यू सो वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और आपका साथ इंशाल्लाह आगे भी हमारे साथ रहेगा, इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो कॉन्फ्रेंस वो अपने तमाम तर टारगेट्स अचीव करेगा, क्योंकि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, इन्वेस्टर्स भी बहुत सारे हैं, राइट ऑडियंस भी है, सही लोग भी हैं, और पाकिस्तान की मईशत को इस वक्त ज़रूरत भी है एक सहारे की, एक मदद की, क्योंकि गिरते हुए को सहारा ही चाहिए होता है। और जो हमारे मौजूदा हालात हैं, अल्लाह ताला इस मुल्क की रहनुमाई फरमाए, मदद फरमाए अपनी रहमतों की, अपनी बरकतों से। उम्मीद करता हूँ आपको शो पसंद आएगा। सोशल मीडिया पर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तलहा जो को इजाज़त दीजिए, अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।